أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، المخاطب بطه وياسين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وآله وإطرته الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، وكلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتهم ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير بل كذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. سے بہت اہم اصول، اور وہ یہ تھا کہ کبھی کبھار امام کچھ کہتے ہیں، ہم امام کے جملے کو بدل دیتے ہیں. امام نے فرمایا کہ جس سال امام زمانہ آئیں گے اس سال حج نہیں ہوگا، یہ الگ جملہ، اور ہم نے یہ سوچ لیا کہ جس سال حج نہیں ہوگا اسی سال امام آ رہا ہے، یہ غلط، دو الگ الگ باتیں. اچھا، امام نے فرمایا کہ حق ہمیشہ کڑوا ہوتا، ہم نے سوچا کہ جو کڑوی چیزیں سب حق ہیں، یہ الگ بات. ویسے اس کی تفصیل پرسوں آ چکی ہے، میں اس کو دوہرا نہیں رہا ہوں. اسی طرح سے یہ جملہ، جادو میں حقیقت ہے اور اس سے لوگوں کو نقصان پہنچتا، مگر ہمارے یہاں لوگوں نے اس جملے کو الٹا کر دیا اور یہ نتیجہ نکالا ہے کہ جب کبھی ہمیں نقصان پہنچے اس کا مطلب کوئی جادو کرا رہا، یہ بھی غلط. جادو میں حقیقت ہے، لیکن جادو اتنی مشکل چیز ہے کہ ہر آدمی کے بس میں بھی نہیں ہے دوسرے پہ جادو کرانا. جادوگر اتنا ان کو ریاض کرنا ہوتا ہے اور محنت کرنا ہوتی، بارہ بارہ پندرہ پندرہ بیس بیس سال کی پریکٹس کے بعد ان کو یہ مہارت حاصل ہوتی. تو ہیں اس دنیا میں جادو کرانے والے، ہیں جادو کرنے والے ہیں، لیکن بہرحال یہ بھی نہیں کہ اپنی ہر غلطی کی ذمہ داری آپ اس پہ ڈال دیں کہ کسی نے جادو کیا. کبھی کبھار خدا ہمارا امتحان لیتا ہے، اس لیے ہمارے گھر میں پریشانیاں آتی. ایک آدمی اچھا بھلا مومن ہے، نمازی ہے، پرہیزگار ہے، حجاب ہے، اس کی عقم نکلتا ہے، اس کا لگا لگایا روزگار ختم ہو گئے، مگر یہ عین ممکن ہے کہ خدا نے امتحان لیا. جو خدا اپنے نبی حضرت ایوب تک کو اس امتحان میں ڈال سکتا کہ سارا بزنس ختم، ساری جائیدادیں ختم، ساری اولادیں مر گئیں، سارے مویشی مر گئے، سب نقصان ہو گیا، کون سی غلطی کر رہے تھے معاذ اللہ حضرت ایوب؟ وہ تو نبی، وہ تو ہمارے عقیدے میں غلطی کر ہی نہیں سکتے، یعنی کر سکتے ہیں کبھی کرتے نہیں. ان کا بھی یہی ہوا کہ لاکھ کا کروڑ کا کاروبار، اور نوبت یہاں تک آن پہنچی کہ ان کی بیوی کو لوگوں سے مانگ مانگ کے کھانا لانا پڑا اپنے شوہر کو کھلانے کے. تو کبھی خدا بھی امتحان لیتا ہے جس میں آدمی پورے دین پہ عمل کرے اور اسے نقصان ہو گئے. کبھی یہ ہوتا ہے کہ ظاہر الفساد و فی البر والبحر بے مقصد سبق، اے دن نفس، کہ فساد آ جاتا ہے اپنے کرتوتوں کی بنا پر، آدمی نے کوئی ایسا گناہ کیا اور غلطی کی جس کے نتیجے میں اس کو نقصان ہو رہا، وہ لوگوں کا حق کھاتا چلا گیا، ایک دن اس بزنس کو تباہ ہونا. پیغمبر کی ایک بہت ہی مشہور اور معتبر حدیث،
کہ جس مکان میں ایک اینٹ اور ایک پتھر غصبی لگ جائے، یہ غصبی پتھر اعلان ہے کہ اس مکان کو ڈھہ جانا ہے اور اسے ٹوٹ کے رہنا. اب عالیشان مکان کون بنائے گا جس کے پاس اتنے ہی پیسے ہوں؟ کراچی میں مجھے زیادہ تو نہیں پتا انڈیا اور پاکستان کے بارے میں، کراچی میں لوگ جو پیسہ لے کے پہنچتے ہیں ابوظہبی سے، دبئی سے، یورپ سے، امریکہ سے، عالیشان بنگلے بن رہے کلپٹن اور ڈیفنس کے علاقے، پیسہ ہی پیسہ، ایک دم سے وہ لاکھ کا آدمی خاصہ ہو گئے. اسی طرح لاہور کے اندر مثلا آج کل کینٹ کا علاقہ ہے جس کے اندر بہت شاندار بنگلے بنائے جا رہے ہیں، لاہور کا ڈیفنس کا علاقہ، بہت پیسے، پتہ چلا ایک دم سب ختم، وہ بنگلہ بک بھی گئے. آدمی نے سوچا کہ آخر کیوں، شاید کسی نے جادو کرایا. اگر ایک اینٹ اس کے اندر غصبی لگی، پیغمبر کہہ رہے یہ گویا اس کے اوپر نوٹس لگ گیا ہے کہ ایک دن اس عمارت کو ٹوٹ کے رہنا، اور اسی آدمی کے سامنے، اس کے پوتے پر پوتوں کے سامنے نہیں. اور ہمارے یہاں غصبی مال کتنا استعمال ہوتا، عورتوں کے جسم پہ موجود لباس غصب، گلے میں موجود زیور غصبی، مردوں کی گاڑی غصبی، یعنی غصب تو اتنا عام ہو گیا. غصب مانے کسی بھی مسلمان کا ناجائز طریقے سے کچھ مال لے لینا، جس کے اندر خمس بھی آ جاتا، وہ حقوق اہل بیت کا غصب، میراث کی غلط تقسیم بھی آ جاتی ہے، باپ مرا ایک بیٹا زیادہ حصہ لے گیا، دوسروں کو کم حصہ ملا یا ملا ہی نہیں، یہ بھی غصب. نوکری کی جتنی دیر کی تنخواہ لیتے ہیں، آدھا وقت کام کرتے ہیں، آدھا وقت غائب ہو جاتے ہیں، یہ بھی غصب. کسی سے کام لیا اور اس کی اجرت آدھی دی، یہ بھی غصب. بزنس میں کسی کے ساتھ دھوکہ کیا، یہ بھی غصب. تو اب یہ بھی ہوتا، اب کیا کہتے ہیں آدمی کہ اتنی اچھی ہماری زندگی گزر رہی تھی اور اتنا اللہ نے دولت دی تھی، اور ہم مثلا ایک چھوٹے سے جھگی میں رہنے والے، اور ہمارا کلپٹن میں بنگلہ بن گیا، کسی نے جادو کر دیا، سب ختم ہو گئے. یہ جادو کسی نے نہیں کیا، تم نے خود اپنے آپ پہ کیا، کبھی ایسا بھی ہوتا. اور نمبر تین، کبھی یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے حالات ایسے کہ نقصان ہو جاتا. نمبر چار جادو، تو جو لوگوں کو نقصان پہنچتا ہے وہ خدا کی طرف سے امتحان بھی ہو سکتا، اپنے ماضی کی کوئی غلطی بھی ہو سکتی، حالات دنیا بھی ہو سکتے ہیں اور جادو بھی ہو سکتا. تو جادو حقیقت ہے، لیکن ہر غلط، ہر نقصان کو جادو نہ سمجھو، لیکن بہرحال حقیقت، اور حقیقت تو ایسی حقیقت کہ عمر ابن لبید نام ہے غالباً اس یہودی کا جس کی بیٹی نے ایک مرتبہ اور تو اور رسول اللہ پہ جادو کرا دیا تھا. اب اس میں اختلاف ہے شیعہ اور سنی کہ رسول پہ جادو کامیاب ہوا کہ نہیں ہوا، اس نے تو کوشش کی نا، اور وہ ایک دھاگے میں 11 پھونک پھونک کے 11 گرہ باندھی گئیں، اور اسے اس نے کنویں میں ڈال دیا، اور پیغمبر کچھ بیمار پڑ گئے، تب جبرائیل معوذتین کو لے کے نازل ہوئے اور رسول سے کہا اللہ نے کہ وہ فلاں کنویں سے وہ دھاگا نکلواؤ، میرے مولا کو بھیجا گیا، وہ دھاگا نکالا گیا. اور یہ معوذتین کی 11 آیتیں، پیغمبر سے کہا ایک آیت پڑھ کے ایک گرہ کو کھولو، دوسری آیت پڑھ کے دوسری گرہ کو کھولو، تو 11 آیتوں سے 11 گرہ کھلی، اور پھر پیغمبر کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. تو اور تو پیغمبر تک کے بارے میں ہے کہ ان پر جادو کی کوشش کی گئی، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بعض روایتوں میں ہے کہ اس سے پیغمبر بیمار پڑ گئے. یاد رکھیے، کوئی بھی بیماری پیغمبر کے دماغ پہ اثر نہیں ڈالتی، لیکن جسمانی طور پہ جس طرح کوئی پتھر مارے تو پیغمبر کے ہونٹ کٹ جائیں گے، کوئی ضربت لگائے تو مولا کے سر پہ زخم آ جائے گا، اسی طرح سے جادو سے بیماری ممکن، معوذتین کے ذریعے سے اس کو ختم کیا گیا. تو حقیقت ہے، تبھی تو قرآن میں یہ ساری چیزیں آئیں. اچھا، معوذتین آپ کو تو پتا ہوگا کیا، یہ قرآن کے آخری دو سورے، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات. اے رسول، ان عورتوں سے بچو، نفاثات جو پھونک مارتی ہیں، فی العقد گرہ، جادو کرنے والا پھونک مار کے گرہ لگاتا، اور یہی آیت پڑھ کے پھونک مار کے پیغمبر نے گرہ کھولی. تو سورہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ دونوں ملا کے معوذتین کہلاتے ہیں. یہ دو نازل ہی اس وقت ہوئے جب رسول کے اوپر جادو کرانے کی جسارت کی گئی. تو جادو کی ایک حقیقت، لیکن وہی بات کہ ہر خرابی کو جادو نہ سمجھے. یہ بالکل ایسا کہ جیسے کسی آدمی کے جگر میں خرابی ہو، لیکن ڈاکٹر غلط طریقے سے یہ تجویز کرے کہ اس کو ہارٹ کا پرابلم، ہوگا کیا کہ وہ علاج کرتے رہیں گے، ہارٹ کا یہ آدمی چل بسے گا،
کیونکہ ہارٹ میں خرابی ہی نہیں خرابی جگر میں تھی. کتنے ہی واقعات آپ کو ملیں گے کہ مرنے کے بعد پتا چلا کہ ڈاکٹروں کا ڈائیگنوس یا تشخیص غلط نکل آئی. تو اب اگر ہوگا یہ کہ ہماری پریشانی آئی ہے کسی اور وجہ سے اور ہم سمجھ رہے ہیں خالی جادو کی وجہ سے, تو ہم نے سارا زور لگا دیا جادو کے علاج پر, وہ جادو ہے ہی نہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ ہماری پریشانی بڑھ گئی, دور نہیں ہوئی. تو ہر چیز کو جادو مت سمجھیے, لیکن اگر کبھی آثار لگیں کہ شاید جادو ہے تو اب جادو کا علاج کیا, جادو کا علاج کیا, جادو کا علاج پہلے تو قرآن سے کیا جائے, اور اس کے لیے بہترین چیز ہے دعائے سبا سب. یہ وہ دعا ہے جو امام زمانہ اپنے ماننے والے شیعوں کو تعلیم کی ہے کہ ہماری غیبت میں ہم تو نہیں ہوں گے, تو ساری دنیا جب تمہارے پیچھے پڑے گی تو تمہارے بچاؤ کی کیا چیز. دیکھیے اگر امام خود موجود تو اتنا مشکل مسئلہ نہیں, سرپرست ہے, باپ ہے, وہ ہم کو بچا لے گا. لیکن جب امام نہیں ہو, غیبت میں ہو, تو یہ دعا سبا سب ہم کو دیکھے گا کہ اسے اگر ہو سکے تو روز پڑھو, ورنہ کم از کم شب جمعہ. اور اس دعا سبا سب کے بالکل شروع میں وہ آیت قرآنی ہے جس کو پڑھ کے حضرت موسیٰ نے فرعون کے جادوگروں کا جادو توڑا تھا. فبطل, قرآن کی آیت ہے, فبطل, بس باطل ہو گیا ان کا جادو. تو وہ جو پہلی آیت ہے اس دعا سبا سب کا آغاز ہی آیت قرآنی سے, یا تو وہ آیت مسلسل پڑھی جائے روزانہ نماز کے بعد, فجر کی نماز کے بعد, اور اگر پوری دعا سبا سب ہی پڑھ لیں تو کیا کہنا. تو یہ چار چیزیں ہو گئی, تین کا بیان میں نے کر دیا, چوتھی اور آخری چیز سن لیجیے اور میں اگلے مسائل پر جاؤں. سورہ قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھ کے پھونکنا, جب جہاں جادو کا احتمال ہو وہاں پر. نمبر دو, سورہ یونس کی اس آیت کو پڑھنا جو آیت نمبر 81 اور دعائے سبا سب کے شروع میں. نمبر تین, پوری دعائے سبا سب. اور نمبر چار, دعائے جوشن صغیر, جوشن کبیر نہیں, جوشن صغیر, ہر شب جمعہ کو. یہ بہترین علاج مانا گیا, اور باقی تو عمل وہ ہے کہ جو ویسے ہیں جادو ہونے کے بعد پھر بھی پہلے پڑھ سکتے ہیں, لیکن وہ بیسیکلی ہے جادو ہو جائے اس وقت. تو دعائے جوشن کبیر ہے جادو ہونے سے پہلے کہ جادو ہونے ہی نہ پائے. تو اگر کہیں پہ آثار ایسے ہوں کہ جادو کا احتمال ہو, تو جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ بالکل غلط بھی چونکہ نہیں ہے, اس لیے ان چار اعمال کی پابندی کی جائے تو انشاءاللہ خدا بچائے گا. ایک سوال تو نہیں ہے, بلکہ یہ تو تین چار پانچ سوال ہیں. ایک سوال اس میں یہ ہے کہ کیا بیمے کی رقم امام بارگاہ کو دی جا سکتی ہے. دیکھیے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا, یعنی ابھی پچھلی مجلس میں, کہ بیمہ کوئی حکم شرعی یا حکم فقہی نہیں ہے. بیمہ جو ہے وہ تجربہ شدہ چیز ہے, اور جنہوں نے تجربہ کیا ان کا اپنا یہ کہنا کہ جو میں نے پچھلی دفعہ بتایا تھا وہاں پہ جو بیمہ دیتے ہیں اس کا ان کو پورا فائدہ مل رہا ہے. اور جو اس کے علاوہ آپ نے مصارف بتائے, مثلا انہوں نے لکھا امام بارگاہ میں, جبکہ امام بارگاہ میں دینی کام ہو رہا ہے, یا عام دینی مدرسوں میں جہاں صحیح دینی تعلیم دی جا رہی, کیا یہ رقم نہیں دے سکتے؟ کیونکہ یہ حلال و حرام, واجب اور مستحب کا مسئلہ تو ہے نہیں. آپ کا پیسہ ہے, آپ جہاں چاہیں دے دیں, لیکن اگر اس فائدے کے لیے آپ دے رہی جو اس کے حوالے سے مشہور, تو پھر یہ ہے کہ نہ امام بارگاہ نہ بچوں کے عام دینی مدارس, یا تو وہی جو میں نے پچھلی دفعہ کہا. اور اگر اس آدمی تک پہنچنا ممکن نہ ہو تو کم از کم حوضہ علمیہ کے معیار کے مدرسے. حوضہ علمیہ سے مطلب قم و نجف نہیں ہے, ہندوستان میں, پاکستان میں اپنے اپنے شہروں میں ایک تو مدرسے ہوتے ہیں جہاں بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے, قرآن ہے, دینیات ہے, وہ اس میں نہیں آتے. یعنی حرام نہیں ہے, گناہ نہیں ہے, لیکن جو بیمے کا فائدہ وہ حاصل اسی وقت ہوا کہ یا تو اس آدمی کو دیا جائے, یا کم از کم جو پورے فل فلیج ہمارے دینی مدرسے ہیں جہاں مثلا شرع علوم وغیرہ پڑھائی جاتی ہے. ویسے پیسہ آپ کا ہے, آپ کہیں دیں تو حرج نہیں ہے, لیکن اس فائدے کے لیے دے رہی ہیں. یہ ان لوگوں نے بتایا جنہوں نے بیمے سے فائدہ اٹھایا. ایک سوال ہے کہ امام زامن کا مصرف بتائیے. امام زامن چون یہ بھی شریعت کی طرف سے کوئی چیز نہیں ہے, لوگ اپنی خوشی سے یہ رقم دیتے ہیں. تو اب جس معاشرے میں آدمی موجود وہاں پہ عام طور پہ جو اس کا مصرف ہے وہی مانا جائے, یعنی کوئی شرعی رقم تو نہیں ہے یہ خمس کی طرح سے,
یہ تو لوگ اپنے دل سے خوشی سے دیتے ہیں کہ مسافر خیر و عافیت سے پہنچ جائے. تو بعض جگہوں پر امام ضامن کو صدقہ کر دیتے ہیں, بعض جگہوں پہ امام ضامن سے کوئی نیاز کی چیز خرید کر اس پہ نیاز دلوا کے کسی سید کو کھلا دیتے. بہرحال یہ بنیادی طور پہ امام ضامن جس کے باندھا گیا اس کا پیسہ ہو گیا, وہ اس کو جس طرح سے جس دینی کام میں چاہے خرچ کرے. لیکن یہی دو مصرف ہیں, بلکہ سب سے بہتر یہ سمجھیے امام ضامن کا کہ کسی کو صدقہ کر دیا جائے. اور یہ والا وہ صدقہ ہے کہ جو سید کو بھی دیا جا سکتا, کیونکہ یہ آٹھویں امام کے نام پر ہے, اور سید کے نام والا صدقہ تو بہرحال لے سکتا ہے. اچھا, یہ تو تین مسئلے ایسے تھے کہ جو فقہی کم تھے, ہمارے معاشرے میں رائج چیزوں کے حوالے سے زیادہ تھے. اب آئیے یہ آخری تین مسئلے, اور تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ آخری تین مسئلے. ایک مسئلہ یہ, اور یہ تینوں کا موضوع ایک ہی, یعنی غیر ممالک سے آنے والے گوشت اور کھانے پینے کی چیزوں کا مسئلہ. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا کرافٹ چیز حلال ہے؟ کرافٹ چیز, کرافٹ کمپنی کی بنی ہوئی جو یہ پنیر یا چیز, بنیادی طور پر یہ مسئلہ کسی عالم یا مجھ جیسے طالب علم کو بتانے کا نہیں, مجتہد کا کام ہے مسئلہ بتانا, تحقیق خود مکلف کی ذمہ داری ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر اس کرافٹ کی چیز کوئی حرام چیز شامل ہے تو اس کا کھانا حرام. لیکن سنی سنائی باتیں نہیں, بلکہ باقاعدہ یا تو وہ کمپنی اعلان کرے کہ ہم اس میں فلاں حرام چیز ڈالتے ہیں, یا یہ کہ آپ کو خود تحقیق کرنے کے بعد یقین ہو جائے, یا ایک عادل یا قابل بھروسہ آدمی گواہی دے. لیکن چونکہ کرافٹ چیز کے بارے میں بہت تحقیقات ہو چکی, اس لیے فی الحال خلاصہ یہ ہے کہ کرافٹ کی چیز کا کھانا حلال ہے, اور اس حوالے سے جتنی باتیں معاشرے میں مشہور ہیں سب غلط ہیں. ایک بات یہ مشہور ہے کہ امام خمینی نے اس کو حرام کیا تھا, نہیں, غلط. ایک بات یہ مشہور ہے کہ کرافٹ کمپنی والوں نے خود بتایا کہ ہم اس کے اندر سور کی چربی شامل کرتے ہیں, بالکل غلط. ایک بات یہ ہے کہ ایران کی حکومت نے اس پہ پابندی لگائی, قطعاً غلط. جتنی باتیں مشہور ہیں سب غلط. اور یقیناً اس کے بارے میں یہ مشہور تو بہت کہ اس میں سور کے اجزاء شامل کیے جاتے ہیں, لیکن خود کرافٹ کمپنی نے بھی اعلان کیا کہ نہیں, سور نہیں, بکری کا بچہ, اور کوئی اس میں حرام چیز ثابت نہیں ہو. بس ایک بات یاد رکھیے کہ گوشت کو چھوڑ کر باقی جتنی چیزیں جب تک کہ حرام ثابت نہ ہو سب حلال ہیں, خصوصاً شک کے عالم میں تو بالکل حلال. تو کرافٹ چیز میری اپنی معلومات, تحقیقات اور فقہی مسئلہ, یہ بالکل حلال ہے. ایک سوال یہ ہے کہ کیا یہ درست ہے کہ غیر مسلم ملکوں کا گوشت اس وقت خرید کے کھا سکتے ہیں جس کے بارے میں یقین ہو جائے کہ یہ حلال ہے؟ جی ہاں, غیر مسلم ملک سے آنے والا گوشت کھانا حرام. مگر کیوں حرام؟ کیا اس لیے حرام ہے کہ وہ غیر مسلم ملک سے آیا؟ جی نہیں, یہ کوئی وجہ نہیں. حرام اس لیے کہ کافر نے جو ذبح کیا ہو, کافر کا ذبیحہ غلط. بس اگر جو آپ کا سوال ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ آیا انڈیا سے, آیا آسٹریلیا سے, لیکن وہاں پہ یہ حلال طریقے سے, صحیح طریقے سے حلال ہوا, تو شریعت کو آسٹریلیا سے کوئی اختلاف نہیں, اسلام کو انڈیا سے کوئی جھگڑا نہیں, اسلام کو ڈنمارک سے کوئی چڑ نہیں. مسئلہ یہ نہیں کہ ڈنمارک کی چیز ہم کو پسند نہیں, آسٹریلیا کی چیز ہم کو پسند نہیں. یہ ہمارے اور آپ کے ذاتی جھگڑے تو نہیں ہے نا, کسی سے اختلاف ہو گیا اس کی شکل بھی پسند نہیں آتی, وہ مجلس میں بھی آ کے بیٹھتا ہے تو ہم کو لگتا ہے وہ ہمارا منہ چڑا رہا ہے. لیکن شریعت تو ایسی چیز نہیں, اصول ہوتے, ڈنمارک ہو کہ آسٹریلیا ہو کہ انڈیا, ان سے کیا اختلاف. ہاں, اگر وہاں پہ کافر نے گوشت ذبح کیا ہے, کافر کے ذبیحے سے اختلاف. وہ کافر تو اگر پاکستان جیسے اسلامی ملک میں بھی ذبح کرے تب بھی اس کا گوشت حرام ہو جائے گا. لیکن جو غیر مسلم ملک سے آنے والا گوشت, جب اس کے بارے میں کچھ پتہ نہ ہو کہ کس نے ذبح کیا, تو ہم یہی فرض کریں گے کہ کافر نے ذبح کیا اس لیے حرام. لیکن اگر یہ پتہ چل جائے, دیکھیے تین چیزیں ہیں, اگر آپ اتنا سننے کو تیار ہو جائے, خیر میرا پوچھنا تو غلط ہے, میں تو کہوں گا ہی جو مجھے کہنا. وہ یہ ہے, تین چیزیں,
آپ کو 100% یقین ہے یہ صحیح گواہی سے پتا چلا کہ فلاں گوشت کافر نے ذبح کیا. یہ گوشت کھانا گناہ ہے چاہے آسٹریلیا سے آئے چاہے پاکستان اور سعودی عرب سے آئے. اگر آپ کو 100% یقین ہے یا گواہی سے پتا چلا کہ کافر نے ذبح کیا تو غیر مسلم اور مسلمان ملک دونوں کا ایک ہی حکم ہو گیا. اور جو آپ کا سوال ہے وہ اب بن رہی صورت. اور اگر آپ کو 100% یقین ہو جائے یا قابل بھروسہ گواہی مل جائے کہ مسلمان نے جانور ذبح کیا تو وہ گوشت حلال ہے چاہے وہ بھی پاکستان سے آئے کہ کافر ملک سے آئے. یہاں پر بھی کافر و مسلمان ملک کا ایک ہی حکم. جب یہ پتہ چل جائے کہ ذبح کرنے والا کافر ہے وہاں بھی ایک ہی مسئلہ چلے گا غیر مسلم ملک پر بھی اور مسلمان ملک پر. یہ پتہ چل جائے کہ ذبح کرنے والا مسلمان ایک ہی فتویٰ چلے گا مسلمان ملک پر بھی اور غیر مسلم پر بھی. ہاں فرق کہاں ہے؟ یہاں کچھ پتہ نہ چلے کہ کس نے ذبح کیا. وہاں پر یہ طے کر لیا گیا کہ مسلمان سے آنے والے گوشت کو سمجھیں گے مسلمان نے ذبح کیا، کافر ملک سے آنے والے گوشت کو سمجھیں گے کہ کافر نے ذبح کیا. لیکن آپ نے لکھا کہ اگر کافر ملک سے ہم کو پتا چل گیا کہ حلال گوشت آ رہا ہے، اور انہوں نے آگے کیا لکھا ہے کہ کسی مثلا شہر کے ایک عالم نے تصدیق کر دی اور ہمیں ان کی بات پہ اطمینان ہو گیا. جی ہاں، ایک عادل بلکہ ایک قابل بھروسہ کی گواہی بھی چل جائے تو مسئلہ کافر اور مسلم ملک کا نہیں، مسئلہ ہے کہ ہمیں یہ پتا نہیں چل پا رہا ہے کس نے ذبح کیا. اگر کافر ملک سے گواہی مل گئی، مثلا شہر کے عالم نے بتایا اور آپ کو ان کی بات پہ اطمینان ہے کہ نہیں وہ فلاں ڈنمارک کا گوشت ہے لیکن مسلمان ذبح کرتے ہیں، حلال ہے آپ کے لیے. یہ تو تصور ہی غلط ہے کہ اسلام کو کافر ملک کے گوشت سے اختلاف ہے، نہیں کافر کے ذبیحے سے اختلاف. کافر اگر مکہ مکرمہ کے اندر بیٹھ کے ذبیحہ کرے گا تب بھی غلط، اور مسلمان اگر کفرستان کے درمیان ذبح کرے گا تب بھی صحیح. تو یہ اس کا جواب ہو گیا، میں نے ذرا زیادہ تفصیل دے دی. خلاصہ یہ کہ اگر ایسے قابل بھروسہ آدمی نے، چاہے وہ عالم بھی نہ ہو لیکن آپ کو بھروسہ ہو، گواہی دے دی کہ فلاں کافر ملک کا ذبیحہ حلال ہے تو آپ کو اس کو استعمال کر لینا ہے، زیادہ شک میں نہیں پڑنا. اچھا اب یہ باتوں میں بات نکل آئی تو میں بتا دوں کہ پچھلے سال مجھے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ ایک مہینے کے لیے جانے کا موقع ملا رمضان. اچھا آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ سے گوشت اتنا زیادہ مسلمان ممالک میں آتا کہ جب میں وہاں پہنچا تو دو چار دن تو خیر کچھ تھکن اتارنے میں لگتے ہیں، کچھ مومنین سے تعارف ہونے میں ٹائم لگتا ہے، پھر پورا مہینہ تھا. لوگوں نے کہا بھائی آپ یہاں کیا دیکھنا چاہتے ہیں، کیا گھومنا چاہتے ہیں. پہلے تو میں سڈنی گیا تھا، یہاں کا یہ پل بہت مشہور ہے اور یہ بلڈنگ بہت مشہور ہے، میں نے کہا یہ سب چیزیں بھی دیکھوں گا، وہ بات کی چیزیں. پہلے تو ایک ذہن سے یہ خلفشار دور کرنا ہے کہ اتنا گوشت جو آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ سے بھر بھر کے آ رہا، مسلمان ممالک میں بھیجا جا رہا ہے سرٹیفکیٹ کے ساتھ کہ یہ اسلامی طریقے سے ذبح، وہ ذرا دکھائیے کہ وہ کیا. کیونکہ ہم کو سننے میں ملتا ہے کہ وہاں کیسٹ بچتی رہتی ہے اور ذبح ہوتا رہتا، یا یہ کہ وہاں پر اب مشین کے ذریعے سے گردن کاٹی جاتی اور وہاں پہ ایک اسٹیمپ بنی ہے، بس وہ آنکھیں بند کر کے ہر گوشت پہ اسٹیمپ لگاتے. تو ذرا بتائیے، یہ دیکھنا ہے مجھے. تو جو میں نے دیکھا اور پھر جو میں نے مزید تحقیق نیوزی لینڈ کے بارے میں، تو یہ 100% یقینی بات کہ وہاں سے جو گوشت اسلامی ہونے کی گواہی کے ساتھ آتا وہ واقعا اسلامی، اور اتنا زیادہ ہے کہ بعض مسلمان ملکوں میں بھی اتنا اسلامی نہیں ہوگا. یعنی وہاں کی گورنمنٹ چاہے اپنے بزنس کے ڈر سے صحیح اس معاملے میں اتنی اسٹرکٹ کہ جب تک کہ کسی کا مسلمان ہونا ثابت نہ ہو جائے وہ کسی جانور کے قریب پھٹک بھی نہیں سکتا، پوری پوری وہ تحقیق ہوتی. اور اگر کبھی یہ اطلاع مل جائے کہ فلاں کمپنی نے وقت یا پیسہ بچانے کے لیے ایسا ہی کام چلا دیا، تو نہ صرف یہ کہ وہ کمپنی بند کر دی جاتی بلکہ اس کے اوپر اتنا بھاری جرمانہ عائد کر دیا جاتا کہ اس کی پشتیں گزر جائیں اس کو اتارنے. اب تک ایسا کوئی کیس پکڑا نہیں گیا، اور ہر جگہ پر ایسے باریک بین اور بال کی کھال نکلنے والے مسلمانوں کے آنکھوں کے سامنے یہ ہوتا کہ وہاں تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے غلطی. پھر میں نیوزی لینڈ نہیں جا سکا کیونکہ حج کا زمانہ قریب آ رہا تھا، مجھے قافلہ بنا کے جانا تھا. لیکن وہاں سے جو ایرانی علماء سے رابطہ ہوا جن کے سامنے نیوزی لینڈ میں گوشت ذبح ہوتا، انہوں نے کہا کہ یہاں تو معاملہ الٹا ہو گیا کہ جو گوشت ہم اسلامی طریقے سے ذبح کر کے باہر بھجواتے تھے
سعودی عرب میں آتا ہے، دبئی میں آتا ہے، اب تو پاکستان کے بھی بڑے ہوٹلوں میں آتا ہے. اس گوشت کی ڈیمانڈ نیوزی لینڈ کی لوکل مارکیٹ میں ہو گئی، اور وہاں کے رہنے والے عیسائی بھی اب اپنا مشین والا گوشت چھوڑ رہے. وہ کہہ رہے ہیں اس گوشت میں جو مزہ اسلامی ذبیحے میں، وہ مشین کے گوشت میں نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو دونوں گوشت کھائے ہوئے اب عیسائی، بلکہ ان کا جملہ کہ 90% نیوزی لینڈ کے اندر اب اسلامی گوشت ہی چلتا کافروں کے پاس بھی، اس مزے کی وجہ سے ایک خاص مزہ ہوتا. یہ میری ایک مجلس کا عنوان بن سکتا ہے اور بنے گا بھی کہ اسلام کے جو احکامات ہیں اس کا فائدہ کیا. لیکن اب جیسے وہاں کے بارے میں میں گواہی دے رہا ہوں، اسی طرح گوشت ڈنمارک سے آتا ہے، وہاں کے بارے میں بھی کوئی گواہی دے اور آپ کو بھروسہ ہو جائے، بھروسے کی بات ہوتی تو یہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ آسٹریلیا سے ہو کے آئیں، وہاں کی کسی گوشت کی کمپنی نے کچھ پیسے دے دیے ہوں گے کہ ہر جگہ جا کے ہمارے گوشت کا ایڈورٹائز کرے مثلاً. تو جس کو اطمینان ہے اس کی بات ہو رہی، فقط یہ نہیں کہ ایک آدمی نے کہا تو بات مان، بھروسہ ہے، اطمینان ہے کہ ایسی الٹی سیدھی گواہی نہیں دیں گے. اور یہ ہے کہ باقی لوگوں کو آرام نہیں کھلائیں گے تو اس پہ بالکل آپ عمل کریں، میری تو آنکھوں دیکھی بات. اچھا خیر، یہ باتیں بہت لمبی ہو گئیں، لیکن سارے مسئلے نہیں رہے. میں نے کوشش کی کہ کچھ اس میں واقعات آ جائیں، کچھ اس میں تاریخ آ جائے، کچھ اس میں اپنے سفر نامے کو شامل کر دوں تاکہ ذرا آپ کی دلچسپی بھی رہے اور یہ ہنستے کھیلتے یہ سارے مسائل پورے ہو جائیں. آخری مسئلہ دیکھ لوں، واقعا ہاں یہ آخری ہی مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ ایک ہوٹل مسلمان کا ہے اور گوشت وہ حلال استعمال کرتا ہے. اب انہوں نے آگے لکھا مثلا فلاں ملک کا حلال. ہم مثال مثال پہ کیوں جائیں، مسئلے کو عام مسئلہ رہنے دیں کہ مسلمان کا ہوٹل ہے اور وہ حلال گوشت استعمال کر رہا. سوال یہ ہے کہ لیکن جو چیزیں پکا رہا، یعنی جو باورچی خانے میں کام کر رہا، اس کے بارے میں شک ہے کہ وہ غیر مسلم ہے، تو کیا اس ہوٹل کی چیز کھا سکتے؟ پہلی بات تو یہ کہ اگر ہوٹل کا مالک مسلمان ہے اور گوشت بھی حلال، تو اس کے باورچی خانے میں کون کام کر رہا ہے اس سے ہمیں کوئی تعلق نہیں. ہمیں اس کے بارے میں نہ کچھ پوچھنا ہے نہ تحقیق کرنا ہے، وہ ہم کھا سکتے ہیں. کیونکہ زیادہ سے زیادہ خرابی ہے کہ نجیس چیز ہمارے سامنے آئے گی، حرام چیز نہیں. حرام الگ لفظ ہے، نجیس الگ لفظ. ہاں اگر گوشت ہی حرام ہے وہ حرام، سور آیا وہ حرام، شراب آئی وہ حرام، لیکن اگر حلال چیز کو نان مسلم کا ہاتھ لگ گیا تو وہ چیز نجیس کہلاتی. اگرچہ نجیس چیز کا کھانا بھی حرام ہے، لیکن کہنا میں یہ چاہ رہا تھا کہ حلال و حرام میں اسلام بہت سخت، نجاست و طہارت کے اندر اسلام بہت نرم. اور اس ایک نرمی یہ کہ آپ کو اگر پتہ بھی چل سکتا ہو کہ باورچی خانے میں کون کام کر رہا، تو آپ کے لیے معلوم کرنا کوئی ضروری نہیں. مسلمان اگر ہے تو کافی، یعنی ہوٹل کا مالک. نمبر دو، چلے آپ نے معلوم کر لیا یا ویسے ہی آپ کو پتہ چل گیا کہ وہ کافر، لیکن کافر اگر کوئی چیز پکا رہا تو وہی بات، اسلام کو یوں کافر سے کوئی چڑ نہیں، اس کا گیلا ہاتھ اگر لگے گا تو یہ چیز نجس. لیکن اگر گیلا ہاتھ نہیں لگا اور اس نے وہ چیز پکائی، تو کافر کے ہاتھ کی پکی ہوئی چیز گناہ نہیں. مجھے نہیں پتا کہ یہاں کیا مسئلہ ہے، لیکن دنیا کے کئی علاقوں میں میں نے یہ غلط فہمی بھی دیکھی کہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کافر کے ہاتھ کی پکی ہوئی چیز کھانا حرام ہے. نہیں، کافر کے ہاتھ کی پکی ہوئی چیز حرام نہیں، کافر کے ہاتھ سے اگر کوئی چیز نجیس ہو جائے تو حرام. لیکن اگر کافر اس طرح پکائے کہ نجیس نہ ہونے دے تو کوئی بات نہیں، کھا لیجیے. تو نجاست کی وجہ سے مسئلہ ہوتا ہے، کافر کی وجہ سے نہیں. اب مثلا اگر کافر دستانے پہن کے کوئی چیز پکا رہا، ٹھیک ہے، پاک ہے وہ، یا کافر بغیر دستانے کے پکا رہا لیکن ایسی چیز ہے کہ اس کا گیلا ہاتھ چیز کو نہیں لگ رہا. عموماً چیزیں پکاتے وقت خود چیز کو گیلا ہاتھ لگنا کم ہوتا ہے، برتنوں کو گیلا ہاتھ لگتا ہے. ایک پتیلی ہے، اس نے دھوئی، وہ تو کور پانی سے دھلی ہوگی، تو اگر وہ بعد میں اس پتیلی کو باہر سے پکڑ بھی لے تو پتیلی کا اندر کا حصہ تو پاک، وہاں تو اس نے ہاتھ نہیں لگایا. پھر اس کے اندر اس نے چیزیں ڈالی، وہ ساری چیزیں سوکھی ڈالی ہوں گی، ہو سکتا ہے دھو کے ڈالی، ہمیں تو نہیں پتا نا، سوکھی بھی ڈالی جا سکتی. پھر اس نے مثلا پانی ڈالا ہوگا جگ بک سے، اس کو جگ کا ہاتھ، اس کا ہاتھ جگ کو لگا، پانی کو تو نہیں لگا. پھر اس نے چمچے یا کفگیر سے اس کو ہلایا ہوگا، اس کا ہاتھ چمچے کو لگا لیکن اس چیز کو تو نہیں لگا. یا چائے بنانے کا طریقہ، اس نے پیالی دھوئی، لیکن پیالی دھوتے وقت اگر اس نے پیالی میں ہاتھ ڈال کے اس کو صاف بھی کیا تو آخر میں جب اس نے نل کے نیچے کور پانی میں اس کو ایک مرتبہ صاف کیا، اس کا ہاتھ تو اندر نہیں لگا.
باہر سے اس نے پیالی کو کنڈے سے پکڑا ہے تو اندر سے پیالی پاک، پھر اس نے اس کے اندر چائے کا پانی ڈالا، پانی کو تو ہاتھ نہیں لگ رہا ہے، اس کا ہاتھ مثلا تھرماس کو لگ رہا ہے، پھر اس نے اس میں ایک ٹی بیگ ڈالا، کہیں پر بھی چائے گیلی چائے میں اس کا ہاتھ نہیں لگ رہا. اور خواتین تو بہتر جانتی ہیں کہ یہ تو نہیں ہے نا کہ ہر چیز پکائے تو ہاتھ ضرور لگ. تھوڑ عورتیں جو ہوتی ہیں وہ ایسا اس قسم کی گندگی پھیلاتی رہتی. لیکن اب تو خیر خواتین بھی نہیں بتا سکتی، اب سے عورتوں نے کھانا پکانا چھوڑ دیا. اور فائدہ اٹھاتے کہ جی وہ مولانا نے کہا تھا کہ عورتوں کے لیے کھانا پکانا واجب نہیں، اور جی مولانا ذیشان صاحب کے مسائل میں ہم نے سنا، تو خیر وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن یہ تصور کرنا کہ اگر کافر نے اپنے ہاتھ سے پکایا ہے کھانا تو ضرور تگیلا ہاتھ لگا ہو، یہ غلط. ہاں 50-50 چانس ہے، لیکن نجاست و طہارت میں جہاں 50-50 چانس ہو اس کو پاک سمجھ لو، چاہے کافر ہی کے ہاتھ کی پکی ہوئی چیز کیوں نہ. ہاں گوشت کے بارے میں آپ نے سن لیا کہ جو گوشت کافر ملک سے آئے اس کو نجس ماننا ہے، چاہے وہاں 50-50 چانس ہو گوشت کو چھوڑ کے باقی چیزوں میں نہیں. تو اول تو آپ کے سوال میں اگر ہوٹل کا مالک مسلمان ہے اندر کون کام کر رہا ہے اس سے ہمیں کیا تعلق مسلمانوں کا ہوگا مسلمان، اور اگر پتا چل گیا کہ کافر ہے تب بھی کیا پتا اس نے گیلا ہاتھ لگایا کہ نہیں لگایا. اتفاقاً لگ بھی سکتا، یہ بھی ہو سکتا کہ نہ لگے. جہاں یہ دونوں چیزیں برابر سے ہوں اس کو انگلش میں کہتے ہیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ، اور اس کو شریعت میں کہتے ہیں اصالت و طہارا، کہ وہاں پہ آپ شک کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور نجاست و طہارت میں بہت زیادہ پیچھے نہیں پڑنا ہے، لیکن ہوتا یہ کہ جن چیزوں میں واقعاً ہمیں پیچھے پڑ جانا اس میں ہم پیچھے نہیں پڑتے، اور جن چیزوں میں ہمیں اتنی گہرائی میں اترنے کا اللہ بھی حکم نہیں دیتا اس کے اندر جو ہے ہم دنیا بھر کی دقت و باریک بینی لے کے آ جاتے ہیں. کھانے پینے میں ہاتھ لگنے سے جو نجیس ہو اس میں زیادہ تحقیق کی ضرورت نہیں. ایک مرتبہ توضیع المسائل میں نجاسات کے احکام کا چیپٹر دیکھ لیجیے، اس میں کتنی باتیں واضح طور پہ لکھی گئی. یہاں تک لکھا گیا ہے کہ چلے خیر آپ کو پتا چل گیا، آپ کے سامنے کوئی مسلمان نجس کھانا کھا رہا ہے آپ کو بتانا واجب نہیں، سوائے اس کے کہ آپ خود اسے کھلا رہے ہو تو بتانا واجب. لیکن اگر وہ خود خرید کے کھا رہا ہے یا آپ دونوں کو کسی تیسرے نے دعوت دی اور آپ کو پتا ہے کہ وہ کھانا ہندوؤں کے ہاں سے آیا، خود نہ کھائیں دوسرے کو بتانا واجب نہیں. اور اسی قسم کی اور بہت سی مثالیں. مگر یہ سب گڑبڑ کیوں ہوتی؟ گانے کے بارے میں کوئی اتنی دقت میں نہیں پڑتا ہے کہ گانے جو حرام ہیں اس سے کیسے اپنے آپ کو بچائیں. حجاب کے بارے میں کوئی اتنی دقت میں نہیں پڑتی ہیں خاتون. ابو ظہبی میں تو حجاب پہنا جاتا، لیکن کراچی ایئرپورٹ سے لے کے میں آپ کے گھر تک کی بات کر رہا ہوں. یہ آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ جب جہاز اترتا ہے کراچی ایئرپورٹ پہ حجاب کتنے جلدی غائب ہونے لگتے ہیں. یہاں پہ جو 100% حجاب میں نظر آتی ہیں کراچی میں جا کے دیکھی. پہلے تو خالی ایران ایئر کے بارے میں مشہور تھا کہ جب وہ جہاز اڑتا ہے تو سب کے حجاب ان کے پرس سے نکل آتے، اور جب وہ واپس تہران سے یہاں آتا ہے سب کے حجاب غائب ہو جاتے. لیکن اب تو پاکستانی عورتیں بھی ماشاءاللہ کم نہیں، اس میں کوئی اتنی دقت و باریک بینی میں نہیں جاتا. واجبات وضو اور واجبات غسل جس میں اسلام واقعاً دقت کا قائل ہے. دیکھیے وضو اور غسل کا مسئلہ ہے کہ اگر آپ کو ایک مسئلہ نہیں پتا تھا اس لیے آپ نے 10 سال غلطی کی تب بھی معافی نہیں، یا مسئلہ پتا تھا آپ بھول گئی تھی اور بھولے سے غلطی ہو گئی وضو اور غسل میں معافی نہیں. یعنی معافی نہیں کا مطلب ہے گناہ تو معاف ہو جائے گا، عبادت دوبارہ کرنا. مگر نجاست طہارت میں ایسا نہیں. آپ کو معلوم نہیں تھا کہ آپ کا کپڑا نجیس ہے، آپ نے نماز پڑھ لی، بعد نماز دیکھا آپ کی نماز صحیح، بلکہ آپ نماز شروع کرنے جا رہی ہیں اور آپ کو پتا چلنے والا ہے کہ آپ کا کپڑا پاک ہے کہ نجیس. مثلا آپ نے دیکھا کہ کوئی بولنے والا ہے آپ کے کپڑے کے بارے میں، آپ نے اسے کہا 2 منٹ بیٹھو نماز پڑھو پھر بولنا، روک دیا اسے، اور بعد نماز اس نے کہا کہ یہ پیچھے سے آپ کے لباس سے کوئی نجاست لگی، وہ بھی نماز صحیح. ایک مرتبہ آپ کو لگا کہ میرے لباس پہ کوئی نجاست ہے، آستین پہ میری نگاہ پڑ جائے گی، آپ نے جلدی سے لائٹ آف کر دی رات کے وقت تاکہ اندھیرا ہو جائے، نماز پڑھ لی، پھر لائٹ کھولی، دیکھا واقعاً نجاست، نماز صحیح. اور یہ سارے مسئلے توضیح میں لکھے اس لیے میں اتنے اطمینان سے پڑھ رہا ہوں. یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ نجاست و طہارت میں اسلام میں اہمیت بہت، مگر اتنی دقت باریک بھی نہیں. ہاں وضو اور غسل میں اتنی ہی باریک بھی نہیں. ہاں نماز کے مسائل کے اندر، حج کے مسائل کے اندر، خمس کے مسائل کے اندر اتنی ہی باریک بھی نہیں. کہ اگر آپ کے پاس پرفیوم کی ایک شیشی اور آپ نے استعمال کیا، تھوڑی سی پرفیوم رہ گئی، آپ نے نئی شیشی نکال دی، پرانی شیشی اٹھا کے کوڑے میں پھینک دے تو آپ کی ذمہ داری ختم.
وہ وہی ڈریسنگ ٹیبل کے کونے پہ پڑی ایک سال کے بعد, جتنا بچا ہوا پرفیوم ہے اس کا خمس آپ کو دینا, اس میں کوئی باریک بینی نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے نہیں کہ مومن یا مومنہ کی نیت خرابی, نہیں, وہی جو ہمارا موضوع پچھلی مجلس میں تھا کہ ساری خرابی یہ کہ ہم لوگ اول تو اعمال کی طرف نہیں آتے, اور اگر اعمال کی طرف آ جائیں تو ہم بغیر علم کے عمل کرنا چاہتے ہیں, اور بغیر علم کے عمل کرنے والا ہمیشہ ٹھوکر کھا کے گرتا. بلکہ یہاں تو ہم نے ایک عجیب بات بہت سے لوگوں سے سنی, قربان جائیے ایسے مومن اور مومنہ کی عقل کی. ہوتا کیا کہ اگر کہیں مسئلے بتائے جا رہے ہیں تو دیکھیے, ایک گروہ تو وہ ہے جو مسئلوں کو مانتا ہی نہیں. اس ایک جگہ میں نے تقلید کے مسئلے بتائے, کچھ لوگ بہت بور ہو گئے, کہا تقلید کے مسئلے سے ہمارا کیا تعلق ہوگا, مسئلہ انہوں نے کہا اچھا ہوگا, لیکن تقلید کا مسئلہ اس کے لیے ہے نا جو کوئی عمل کرے. نہ ہم نے کبھی نماز پڑھی, نہ پڑھیں گے, نہ روزہ رکھا ہے, نہ رکھیں گے, نہ حج کیا ہے, نہ کریں گے, نہ خمس نکالا ہے, نہ نکالیں گے, نہ وضو کیا ہے, نہ کریں گے, نہ غسل کیا ہے, نہ کریں گے, تو ہم تقلید کس لیے کریں؟ ہاں وہ بات تو بالکل صحیح, تقلید کا مقصد تو ہوتا ہے عمل کرو تو مجتہد سے پوچھ, جس کو عمل ہی نہیں کرنا اس کے لیے تو تقلید بالکل بیکار. ایک تو وہ گروہ اس کی بات میں نہیں کرتا, ایک ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جن کو پتا ہے کہ مسائل کی اہمیت مگر سنتے نہیں. کیوں نہیں سنتے؟ وہ عجیب ایک فکر ہے. میں نے کہا نا قربان جائیے اس عقل مندی. کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اگر سن لیا تو عمل کرنا پڑے گا, پھر تو پھنس جاؤ گے. سنو تو پھنسو, اس لیے بہتر ہے سنو ہی. قیامت کے دن کندھے ہلا کے کہہ دیں گے اے خدا ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ مسئلہ کیا. ایک ایسی فکر بھی ہمارے یہاں, جن کو پتا ہے کہ مسائل کی اہمیت, لیکن خدا معلوم شیطان نے ان کے کس کان میں آ کے پھونک دیا. ویسے زیادہ تر شیطان الٹے کان میں ہی حرکتیں کرتا کہ جی دیکھو عمل اگر نہیں سنا نا تو قیامت کے دن خدا معاف کر دے گا. وہ خدا کہے گا کہ مثلا تم نے وضو میں غلط مسا کیوں کی, بہت ہی معصوم شکل بنا کے کہنا ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اس سے مسا غلط ہوتا. خدا کہے گا اس کا خمس کیوں نے نکالا, بہت ہی بھولے بن جانا جیسے کچھ پتہ ہی نہیں دنیا میں کیا ہو رہا, اے خدا ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اس کا بھی خمس ہوتا, تو بچ جاؤ. اور اگر کہیں سے مسئلہ سن لیا تو پھر تو تمہیں جواب دینا پڑے گا. یہ کتنی خلاف عقل بات, یہ کتنی خلاف اسلام بات, یہ کتنی خلاف فطرت بات کہ انسان کسی چیز کو اس لیے نہ سنے کہ وہ یہ سمجھے کہ سننے کے بعد ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. ایک عجیب بات یہ بتائی گئی کہ دنیا میں صحت مند لوگ زیادہ جلدی مرتے ہیں, اور جن کو ایسی بیماریاں ہیں کہ پہلے مر جانا چاہیے وہ زیادہ لمبے عرصے تک جیتے ہیں. بہت عجیب بات ہے. مثلا ڈائبیٹک کی بیماری ہے, مثلا ہارٹ کا پرابلم ہے, مثلا جگر کی خرابی, یہ بیماریاں وہ ہیں کہ جو موذی ہیں, انسان کو مارنے والی. لیکن امریکہ کے اندر, پاکستان انڈیا کی بات نہیں کرتا, اعداد و شمار سے پتا چلا کہ جن کو یہ بیماریاں نہیں ہیں وہ لوگ جلدی مرتے, جن کو یہ بیماریاں ہیں وہ دیر میں مرتے. اور وہ سسک سسک کر اور ایلیا رگڑ کے نہیں. حیرت ہوئی, آخر اس کی وجہ کیا؟ کیا اس کی وجہ یہ کہ جسے کوئی بیماری نہیں وہ بالکل صحت مند, وہ اپنے آپ کو صحت مند سمجھ رہا, کوئی بیماری نہیں, چنانچہ وہ کسی چیز میں احتیاط ہی نہیں کرتا, وہ صحت مند. وہ کیوں احتیاط کرے؟ اسے کسی کوئی پاگل کتے نے تو نہیں کاٹا کہ وہ احتیاط کرے گا. وہ اب شکر بھی کھائے گا, وہ روغن بھی کھائے گا, وہ مٹھائی بھی کھائے گا, وہ پیسٹری بھی کھائے گا, وہ آئس کریم بھی کھائے گا, کیونکہ اسے کوئی تکلیف ہی نہیں ہوئی. نتیجہ کیا ہوگا کہ جلدی مر جائے گا, سب چیزیں نقصان پہنچائیں. جسے شوگر ہو گئی جلدی, 35 سال میں اس کو پتا چلا کہ شوگر کا مریض, اب وہ ہر چیز کھانے میں احتیاط کرے گا, جس کے نتیجے میں آگاہی ہو گئے نا, یہ نہیں کھانا, وہ نہیں کھانا, وہ نہیں کھانا, وہ نہیں کھانا. ہر 6 مہینے بعد اپنا چیک اپ کرائے گا, ہر ہفتے اپنا خون کا ٹیسٹ کرائے گا کہ شوگر کتنی, ذرا زیادہ ہوئی فوراً اس نے شوگر کو نیچے کر لی, چنانچہ صحت مند رہے. یعنی ایک بالکل الٹی بات تھی, امریکہ کے اندر اعداد و شمار سے ثابت ہو گئی اور عقل بھی قبول کر دی. اس لیے کہ نہ جاننا وہ آدمی کو بڑی پریشانی میں ڈال دیتا. ایک سڑک ہے, رات کے اندھیرے میں ہم چلے جا رہے ہیں, وہاں پہ آگے چل کے بڑے بڑے گڈھے. آپ میں سے ہر ایک پاکستانی انڈیائی سے تو آیا, کتنے بڑے بڑے گڈھے ہوتے ہیں سڑک کے اوپر. ہم کو پہلے سے پتا ہے کہ اس سڑک کے اوپر آگے جا کے گڈھے ہیں, اور رات کے 12 بجے اندھیرے میں جا رہے ہیں. پہلے سے پتا ہے ہم گاڑی جو ذرا آہستہ چلائیں, اندازہ ہو جائے گا آپ گڈھا آنے والا, گاڑی کو روک کے بہت آرام سے آگے بڑھائیں. اور ہم کو دوسرے آدمی کو نہیں پتا, اس نے سنا بھی نہیں کسی, وہ تو 120 کے اوپر جو اس نے گاڑی دوڑائی, جو گڑا آیا تو ایک مرتبہ گاڑی اچھل کے آسمان میں گئی, مثلا زخمی ہو گیا, مرا, یا ایکسیڈنٹ ہوا, جو بھی ہوا. ہر جگہ ہر آدمی کو پتا کہ خطرے کو پہلے سے جان لینا فائدہ پہنچاتا, اور خطرے سے آنکھیں بند کر لینا. بلی کو آتا دیکھ کے کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے, سمجھتا میں بچ جاؤں گا.
یا بعض مومنین ہماری مثال ایسی بنا لیتے، مولانا آ رہے مجلس پڑھنے، آنکھیں بند کر لی یعنی کان بند کر لی، یہ پھر ہم بچ جائیں. لیکن مسئلہ یہ کہ کیا اس سے بچ جائے گا انسان؟ جی نہیں. عقل بھی کہتی ہے کہ اس سے کیسے بچے گا. مثلا ایک آدمی وہ اپنا ٹیسٹ کراتا ہے، جا کر مجھے کتنا بلڈ پریشر، پتا چلا زیادہ ہے، اگلے دن سے اس نے دوائیاں کھائیں اور نمک کھایا اور نمک کم کر دیا اور سب کچھ. دوسرے آدمی کو بھی ڈاکٹر نے کہا لائیے آپ کا ہاتھ بلڈ پریشر چیک کر، اس نے کہا مجھے چیک نہیں کرانا، کہیں خرابی نکل آ گئی تو پھر مجھے سب چیز چھوڑنا پڑے گی. مگر کیا اس سے وہ بچ جائے گا اس خرابی سے؟ دیکھیے گا اسے کتنا نقصان. عقل بھی کہتی ہے کہ غلط، فطرت بھی کہتی ہے غلط، اور شریعت بھی کہتی ہے غلط ہے. بھائی شریعت کی بات، معصوم کی ایک حدیث اور پھر قرآن کی ایک آیت اور پھر آج کا موضوع شروع. حدیث یہ ہے کہ معصوم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن جب نامہ اعمال کھولا جائے گا تو ہر آدمی سے پوچھا جائے گا یہ گناہ کیوں کیا، یہ گناہ کیوں کیا، یہ گناہ کیوں کیا، اور جملہ ہوگا ڈانٹنے کا، حل نہ ملتا، کیوں تم نے یہ واجبات انجام نہیں دی، ایک ڈانٹ پڑے گی ہر ایک. اب جس کے پاس کوئی بہانہ نہیں وہ تو خیر چپ ہو گئے، اور اگر کسی نے کہہ دیا اے خدا ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ واجب، روایت کا جملہ کہ اس کو ڈبل ڈانٹ پڑے گی. حل لا عملتا، پہلے ہے حل لا عملتا، اب ہے حل لا تعلمتا، سیکھا کیوں نہیں، جانا یہ کیا بات ہوگی کہ مجھے نہیں پتا تو سیکھا کیوں نہیں. ہاں کوئی افریقہ کے جنگل میں رہنے والا ہو تو دوسری بات، کوئی ہمالیہ کی چوٹی پہ رہنے والا ہو تو دوسری بات، کوئی ہندوستان کے صوبے بہار کے کسی دور و دراز کے گاؤں میں رہنے والا ہو تو دوسری بات. رہتے تو ایسی جگہ ہے کہ ماشاء اللہ ٹیلی ویژن بھی ہے، کمپیوٹر بھی ہے، انٹرنیٹ بھی ہے، وی سی آر بھی ہے، ڈش اینٹینا بھی ہے، کیبل ٹی وی بھی ہے، اگر مریخ کے اوپر کوئی طوفان آ رہا ہو اور سی این این کا چینل گھمایا تو ساری چیزیں پتہ کہ کیا ہو رہا ہے، اور جو ناک کے نیچے کتابیں رکھی ہیں، کیسٹ رکھے ہیں، آڈیو ہیں، ویڈیو ہیں، وہ ہم کو نہیں پتا. پروردگار عالم علیم و حکیم، ہم کیا سمجھ رہے ہیں معاذ اللہ خدا کو بھی اپنی باتوں سے چکر دے دیں. ڈبل ڈانٹ پڑے گی اللہ تعلم تھا، دنیا کے ترقی یافتہ ملک میں بیٹھنے والے تو نے سیکھا کیوں نہیں. یہ تو ایک حدیث. اب آئیے دوسری آیت قرآن کی سنی، دوسری بھی پہلے حدیث سن لیجیے پھر آیت قرآن کی. حبابہ خاتون، حبابہ یاد ہوگا آپ کو یہ نام، اس لیے کہ علماء معجزے کے حوالے سے ان کی روایت اکثر پڑھتے ہیں. ان کی روایت جو ہے مردوں کو بڑی ناگوار گزرتی، مگر یہ مجلس تو عورتوں کی ہو رہی اور عورتیں یقیناً خوش ہوں گی، ادھر کہ جو چیز مردوں کو ناگوار گزرے وہ عورتوں کو خوشگوار گزرتی. میں مجلس میں حجاب پڑھتا ہوں نا تو مردوں کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی، مجھے اندازہ ہو جاتا ہے یہ بڑے خوش ہو رہے ہیں تو ان کی عورتیں بہت ناراض ہو رہی ہوں گی. اسی طریقے سے مجلس میں داڑھی کا پڑھتا ہوں تو مرد سارے چہرے سب کے جھک جاتے ہیں، مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی بیویاں خوش ہو رہی ہوں گی. لیکن نہیں، بیویاں ہی تو داڑھی منڈواتی ہیں، وہ کہاں خوش ہوں گی. خیر وہ ایک الگ بات. تو حدیث حبابہ خاتون مردوں کو بڑی ناگوار گزرتی ہے، کیوں؟ یہ وہ خاتون جنہوں نے مولا سے وہ جملہ سنا تھا. ایک ایسی خاتون ہے جنہوں نے، پہلی بات تو یہ کہ آٹھ اماموں کا زمانہ دیکھا. پوری تاریخ اسلام میں کوئی عورت ایسی نہیں ہے جس نے آٹھ اماموں کا زمانہ دیکھا، حتیٰ یہ کہ اہل بیت کے گھرانے میں ایسی خواتین نہیں. پہلے امام کی زیارت کی تھی اور آٹھویں امام کے زمانے میں ان کا انتقال ہو، اور ہر امام کی زیارت کے لیے گئی. اور ان کا واقعہ علماء اس لیے پڑھتے ہیں کہ چوتھے امام کے زمانے میں یہ اتنی بوڑھی تھی کہ مرنے کے قریب تھی، 100 سال عمر تھی. چوتھے امام نے ان کے لیے معجزہ دیکھا ہے اور یہ دوبارہ جوان ہو گئے، اور مزید چار اور اماموں کا زمانہ دیکھا. تو جو لوگ مجلسوں میں معجزے پڑھتے اور سنتے ہیں وہ بھی ان کا واقعہ پڑھتے ہیں، اور جو ہم جیسے لوگ ہوتے ہیں جو بقول شخص مجمع کے اوپر ڈنڈے برساتے ہیں وہ بھی ان کا واقعہ پڑھتے ہیں. کیوں؟ جب پہلی مرتبہ یہ مولا کی زیارت کے لیے چلی، جب یہ ایمان لانی، پہلے تو کافر تھی، جب پتہ چلا کہ اسلام کیا تو یہ مولا کی زیارت کے لیے چلی. اس وقت تک میرا مولا کوفے میں آ چکا تھا، چنانچہ شہر کوفہ میں داخل ہوں. لوگوں سے پوچھا مولا کہاں ہے؟ تو اب دیکھیے میرے مولا کی زندگی اتنی زیادہ سٹ کہ لوگوں نے وقت دیکھا 8 بجے کا، کہا 8 بجے ہیں تو میرے مولا اس وقت بازار میں ہوں گے. ہر صبح 8 بجے علی بازاروں کا دورہ کرتے ہیں. بازار میں پہنچے، پوچھا میرے مولا کہاں ہے؟ تو کہا کہ شرطت الخمیس میں. یہ بازار کوفے کا وہ حصہ ہے جہاں گوشت اور مچھلی بیچی جاتی. پرانے زمانے کی منڈیوں میں ہر چیز کے الگ حصے ہوتے تھے، اور آج بھی تقریباً ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن جب سے سپر مارکیٹ بنی ہے سارا نظام درہم برہم ہو گیا. خیر تو اب وہ گوشت کی مارکیٹ میں گئی، دیکھا دور سے ہی دیکھا ایک دکان کے سامنے بہت مجمع بھیڑ، عورت کو آتا دیکھا لوگوں نے راستہ دیا.
قریب گئی کہ آخر یہاں کیا ہو رہا ہے تو دیکھا میرے مولا ایک آدمی کو کوڑے مار رہے اور وہ آدمی دکان کے اندر بیٹھا اور اس کو اشارہ کر رہے ہیں ایک مچھلی کی طرف جسے وہ بیچ رہا تھا. وہ مچھلی بیچنے والا تھا سماک, وہ مچھلی بیچ رہا تھا بغیر چھلکے کی, بغیر چھلکے کی جو ایک لمبی سی مچھلی ہوتی ہے وہ بیچ رہا تھا. مولا اسے کوڑے مار کے دکان سے اتار رہا اور کہہ رہے ہیں کہ تو نے یہ مچھلی بیچی, کیا تجھے نہیں پتا کہ یہ بنو امیہ کا لشکر اور یہ بنی اسرائیل کے وہ لوگ ہیں جن پہ اللہ کا عذاب آیا. خیر دکاندار تو کوڑے کھا رہا تھا, اس کے تو ہوش و حواس چلے گا. ایک اور صحابی احنف ابن فرات نے کہا مولا یہ آپ نے کیا کہا, مچھلی کو آپ نے کہا یہ بنی اسرائیل والے؟ کہا کہ ہاں, یہ بنی اسرائیل کا ایک گروہ تھا جو اپنی داڑھیوں کو منڈوایا کرتے تھے. ایک مرتبہ اللہ نے ان کو وارننگ دی, کہاں مانتے ہیں مومنی, دوبارہ اللہ نے وارننگ دی, کہاں پہ باز آتا ہے صاحب ایمان, تیسری مرتبہ وارننگ نہیں کی, عذاب دے دی. اور فقط اس لیے کہ داڑھی منڈوائی کی ساری قوم کو مچھلی بنا دیا لیکن بغیر چھلکے. انسان کا چہرہ بھی داڑھی منڈوا کے بالکل بغیر چھلکے کی مچھلی جیسا ہو جاتا, صاف و شفاف و چکنا چہرہ. یہ مردوں میں پڑھنے کی بات ہے, وہاں پڑھوں گا بھی. لیکن ہوا کیا, وہ تو تین دن میں مر گئے, وہ مر گئے لوگ. اس کے بعد اللہ نے اسی شکل کی مچھلی پیدا کر کے اس کو حرام کر دی تاکہ لوگ اس مچھلی کو دیکھے یاد آتا رہے کہ داڑھی منڈوانے پہ اللہ کا اتنا سخت عذاب, داڑھی منڈوانے والے پر بھی اور اس پر بھی کہ جو کسی کو مجبور کرے کہ تمہیں داڑھی مونڈنا. بیویاں کیا مجبور نہیں کرتی شوہروں کو کہ داڑھی مونڈنا؟ ارے مائیں مجبور کرتی ہیں. میں نے خود اپنے کانوں سے سنا, خاندان میں ایک بچے نے داڑھی رکھ لی کیونکہ 15 سال کا تھا, اس نے داڑھی نہیں منڈوائی. شروع میں جو بال نکلتے ہیں ایسے بچوں کے تو وہ بھی ذرا برے لگتے ہیں, تو ماں ناراض ہونے لگی. اس نے داڑھی کے خلاف کچھ نہیں کہا, اس نے کہا بیٹا ابھی سے داڑھی رکھ لی, ابھی تمہاری داڑھی رکھنے کی عمر کہاں آئی؟ یہ ایک نئی شریعت شروع ہو گئی عورتوں, بھائی ہر چیز کی ایک عمر ہے. لڑکی 9 سال کی ہو گئی ساری چیزیں واجب, لڑکا 15 سال کا ہو گیا ساری چیزیں واجب. یہ کہاں سے شریعت آ گئی کہ نماز تو 15 سال میں, داڑھی رکھنے کی کوئی الگ عمر ہوتی ہے؟ جیسے حج کے بارے میں کہ نوجوان چلنے لگا حج پہ, ماں کو حیرت ہوئی بیٹا ابھی تمہاری عمر کہاں آئی کہ حج پہ جا رہے ہیں؟ حج کی کیا عمر ہوتی جب قبر میں پاؤں لٹکا کے بیٹھ گیا؟ یہ کون سی شریعت کہ جس میں ایک واجب کی عمر کچھ اور ہے, دوسرے واجب کی عمر کچھ اور. داڑھی میں اکثر جملہ سننے کو ملتا بیٹا ابھی تمہاری عمر کہاں آئی داڑھی رکھنے کی. خیر تو اب یہ حبابہ خاتون جو یہ کہتی ہیں کہ اس کے بعد میں نے سنا کہ میرے مولا اس آدمی سے کہا کہ تو یہ مچھلی بیچ رہا ہے جو بنی اسرائیل و بنو امیہ کا لشکر. اس نے گھبرا کے کہا مولا مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ حرام ہے. یہ وہی جواب وہ دے رہا ہے جو ہم میں سے بہت سے لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ کو دیں گے. کچھ نہیں سنو, کان بند کر لو تاکہ قیامت کے دن کہہ دو ہمیں پتہ ہی نہیں. میرے مولا نے دوسرا کوڑا مارا, قال فقہ ثم المتجر, پہلے تمہیں حلال و حرام کے مسئلے سیکھنا تھے, الفقہ پہلے مسائل فقہ سیکھنا تھا, ثم المتجر پھر آ کے تجارت کرنا تھا. یہ کیا بہانہ ہوا کہ مجھے نہیں معلوم؟ نہیں معلوم تو آئے کیوں تھے کاروبار کرنے کے لیے؟ پہلے مسئلہ سیکھتے اس کے بعد کاروبار کرنے آتے. دیکھیے علی کی حکومت میں یہ ایک نظام تھا, باقی حکومتوں میں کوئی آدمی کاروبار کرتا کبھی ویزا لینا پڑتا ہے, کبھی پرمٹ بنانا پڑتا ہے, کبھی لائسنس, کبھی ٹیکس کے کاغذات. علی کہتے ہیں کوئی چیز کی ضرورت نہیں ہے میری حکومت میں اگر بزنس کرنا, لیکن الفقہ پہلے اس کے مسئلے سیکھو کہ جو تم کام کرنے جا رہے. الفقہ ثم المتجر, پہلے مسائل فقہ اور اس کے بعد تجارت. آئیے اس کے بعد قرآن کی ایک آیت, یہ وہی سورہ ملک کی آیت ہے جس کا ترجمہ آپ سن لیجیے, بہت ہی عجیب آیت. کاش مومنین کرام اور مومنات بھی اس سورے کے پہلے صفحے کا ہی ترجمہ پڑھ لیں. کلما القیا فیہ, جب کبھی ڈالا گیا جہنم میں فوجن کسی بھی گروہ, حکم خدا آیا کہ لے جاؤ ان کو جہنم میں, ایک پورا گروہ آ گیا. اچھا یہ یاد رکھیے سارے انسان ایک ساتھ جہنم میں نہیں جائیں, سارے انسان ایک ایک کر کے بھی نہیں جائیں, ایسا بھی نہیں کہ سب کو الگ الگ بھیجا جائے, ایسا بھی نہیں کہ سب کو ایک ساتھ بھیجا جائے, فوج بنا کے یعنی گروہ گروہ بنا کے بھیجا جائے. قرآن کہتا کلما القیا فیہ فوج, جب بھی کسی گروہ کو جہنم میں ڈالا گیا, مثلا رشوت لینے والوں کا گروہ ڈالا گیا, بے حجاب عورتوں کا گروہ ڈالا گیا, داڑھی منڈوانے والوں کا گروہ ڈالا گیا, بے نمازی, الگ الگ سب آئیں گے. سألہم خزنتہم, جہنم کے جو نگران ہیں, جو داروغہ ہیں, جو وہاں کی نگرانی کر رہے فرشتے, انہوں نے پوچھا علم یاتکم بنذیر, ارے تم جہنم میں آ گئے, کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ عجیب لفظ استعمال کیا انہوں نے ڈرانے والا, ہم تو ڈرانے والے سے اتنا ڈر جاتے ہیں کہ اس کی مجلس میں ہی نہیں آتے.
جہنم والے کہہ رہے ہیں جہنم کے نگران تم جہنم میں کیسے چلے گا؟ علم یاتکم بے نظیر، کیا تمہارے پاس کوئی نظیر نہیں آیا؟ نظیر عربی میں کہتے ہیں ڈرانے والے کو، بشیر کہتے ہیں بشارت والے کو، نظیر کہتے ہیں ڈرانے والے کو، کیا کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ قالوا بلا قد جاءنا نذیر، سورہ ملک آیت کا صرف ترجمہ اور کچھ نہیں، انہوں نے کہا نہیں نہیں ایک ڈرانے والا آیا تو تھا، بلا قد جاءنا نذیر، ڈرانے والا آیا تو تھا لیکن کیا ہوا؟ فکذبنا، ہم نے اس کو جھٹلا دیا، ہم نے کہا تم سب غلط سلط کہہ رہے ہو، ایسا کچھ بھی نہیں. وقلنا، اور ہم نے یہ کہا، ما نزل اللہ من شیء، یہ جو تم ڈرانے کی باتیں کر رہے ہو نا، اللہ نے اس میں سے کچھ نازل نہیں کیا. یہ جملہ تو وہ ہے جو اکثر مجھ جیسے طالب علم کو سننا پڑتا، ایسے قرآن کہہ رہا ڈرانے والا، جس میں رسول بھی آ گئے، نبی بھی آ گئے، امام بھی آ گئے، مراجع بھی آ گئے، مجتہدین بھی آ گئے، ہم جیسے گناہگار طالب علم بھی آ گئے. انہوں نے کہا ڈرانے والا آیا تھا، ہم نے اس کو جھٹلا دیا. اور کیا کہہ کے جھٹلایا؟ ما نزل اللہ من شیء، اللہ نے ایسی کوئی بات ہی نازل نہیں کی. ان انتم الا فی ضلال کبیر، اے ڈرانے والے تم گمراہی میں مبتلا. یہ کیسے ہو سکتا ہے بے نمازی کو اتنا عذاب ملے؟ ہے تو ہم اللہ رسول کے ماننے والے. یہ کیسے ہو سکتا ہے بے پردہ عورت کو اتنا عذاب ملے؟ غلط. ما نزل اللہ من شیء، اللہ نے کوئی چیز بھی نازل نہیں کی. ان انتم، بلکہ خود تم اے ڈرانے والے تم، فی ضلال کبیر، کھلی گمراہی میں تم گمراہ. اچھا چلیں، یہ تو خیر انہوں نے وہ بات کہی جو ابو ظہبی اور دبئی اور کراچی اور بمبئی اور لاہور کے بہت سے لوگ کہیں گے انشاءاللہ، لیکن خدا نہ کرے کہ مومن کوئی کہے. خیر، اب اس کے بعد سنیے، جہنم کے نگران نے ان سے صرف اتنا پوچھا تھا کوئی ڈرانے والا آیا کہ نہیں آیا، کہا آیا تو ہم نے نکال دیا اس کو، ہم نے جھٹلا دیا، ہم نے کہا بھاگ جاؤ یہاں سے، تم خود گمراہی میں ہو، ہمیں بھی آ کے گمراہ کر رہے. لیکن اس کے بعد یہ جہنم والے کیا کہہ رہے؟ قالوا لو کنا نسمع ناقل ما کنا لاصحاب السعیر، کاش ہم سن لیتے یا ذرا سی عقل رکھتے تو آج اہل جہنم نہ بنتے. مومنین کہتے ہیں سنو گے تو پھنس کے جہنم میں جاؤ گے، اور جہنم والے کہہ رہے ہیں سن لیتے تو جہنمی نہ بنتے، نہیں سنا اس لیے جہنمی بنے. لو کنا نسمع، کاش ہم سنتے، نسمع سنتے، اور ناقل یا کم از کم اتنی عقل رکھ لیتے کہ سننا ضروری. ما کنا لاصحاب السعیر، تو آج ہم جہنمی نہ ہوتے. پھر ایک اور بات، بہت سے لوگ آج کل اس خیال میں بھی کہ بھائی ابھی تو سارے عیش لے لو، اگر پتا چلا مرنے کے بعد کچھ عذاب وذاب ہے تو معافی مانگ لے. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر، یہ قرآن کی آیت. پس ان لوگوں نے فاعترفوا، اعتراف کر لیا اپنے گناہ کا، اپنی غلطی مان لی، ان جہنمیوں پہ اللہ کی لعنت. قرآن کہہ رہا غلطی مان لی، اور پھر کہہ رہا اس لیے ان پہ لعنت. لعنت کیا غلطی مان لی؟ کہ ہم نے سنا کیوں نہیں. مومن اور مومنہ کہتے ہیں سنو نہیں پھنسو گے، خود جہنم میں جانے والا کہہ رہا ہے کہ سن لیتے تو نہیں پھنستے، نہیں سنا تو پھنس گئے. معصوم کی حدیث سے قرآن کی آیت تک ایک ہی پیغام مل رہا کہ دیکھو دین کو سمجھنا کبھی نقصان نہیں دے سکتا ہے، ہمیشہ فائدہ ہی دے گا. بلکہ اسلام تو اس کا بھی قائل کہ وہ مسئلے بھی سن لیں جن کی آپ کو فی الحال کوئی ضرورت ہی نہیں. ابھی تو بات ہو رہی ہے جو روزانہ کام آنے والے مسئلے ہیں، آپ نے کہا سن لیا تو عمل کرنا ہوگا. اسلام تو کہتا ہے جس کی ابھی ضرورت بھی نہیں. ایک عورت کو عام طور پہ بزنس کے مسئلے کیا ضرورت، سن لو اس لیے کہ یہ کبھی کام آ سکتے ہیں. اور یہ اتنا اہم پیغام کہ عالم اسلام کی ایک ایسی خاتون، عالم اسلام کی ایک ایسی خاتون، پروردگار عالم نے ان کو وہ فضیلت دی کہ اس فضیلت کے آگے دنیا کی ساری فضیلتیں ہیچ. وہ ایسے بیٹے کی ماں جس بیٹے کو ساری دنیا پہ حکومت کرنا، ساری دنیا پہ حکومت، دیکھیں یہ توہین کا جملہ نہیں، ساری دنیا پہ حکومت تو نہ کوئی نبی کر سکا، نہ کوئی رسول کر سکا، نہ ہمارے رسول کر سکے، نہ کوئی امام کر سکا، نہ ہمارے مولا کی حکومت ظاہری قائم ہوئی. پوری کائنات کی تاریخ میں اس آدم تک قیامت فقط ایک اللہ کا نمائندہ ایسا ہے جس کی حکومت ساری دنیا پہ قائم ہوگی، وہ ہے ہمارے زمانے کا امام. اس امام کی والدہ نرجس خاتون، کتنی قابل فخر ہے وہ خاتون جسے اللہ نے ایسی دولت دی. دیکھیں ہر ماں، کل رات کی مجلس اگر آپ نے سنی تو میرا موضوع تھا کہ لوگوں کے درمیان حسد کتنا ہوتا، اور ہر جگہ میں نے حسد دیکھا، بلکہ
کل تو میرا موضوع تھا کہ خدمت دین کرنے والے بھی حسد کے مارے مرے جا رہے ہیں، لیکن فقط ایک رشتہ ایسا ہے جس میں کوئی حسد نہیں، وہ ہے ماں اور بیٹے کا رشتہ۔ دنیا کی کوئی ماں ایسی نہیں ہے جو بیٹے کو اپنے سے آگے نکلتے نہ دیکھنا چاہے۔ ماں کو آپ دے دیں وہ خوش نہیں ہوگی، اس کی اولاد کو دے دیں وہ خوش ہوگی۔ نرجس خاتون کتنے خوش قسمت، ان کے بیٹے کو وہ ملا ہے جو کائنات کے کسی بیٹے کو نہیں ملا، اور واقعات کے اعتبار سے بھی ان کی فضیلتیں کتنی ہمارے سامنے آتی ہیں۔ میں نے دو دن پہلے مردانی مجلس میں کچھ تھوڑا سا ان کا واقعہ پڑھا تھا۔ یہ اصل میں بادشاہ روم کی پوتی، اب بادشاہ روم ایک چیز تھی، بادشاہ روم جسے انگلش میں سیزر کہتے ہیں، سیزر جو ہے یہ لقب ہے روم کے بادشاہوں کا، پہلا سیزر، دوسرا سیزر، تیسرا سیزر، ان کے دادا سیزر قیصر روم، اور اس وقت دنیا کی سب سے بڑی حکومت دو ہی تھی، یا مسلمانوں کی یا سیزر قیصر روم کی، اور شاہی محل میں آنکھ کھولی ہے دنیا بھر کی ہما نعمت ان کے لیے موجود۔ مگر پھر جب ان کی شادی کا دن آیا تو شادی نہ ہو سکی، واقعہ آپ نے سنا ہے پہلے، اور بہت پریشان، شادی کا انتظام کیا گیا، دولہا کو بٹھایا گیا، زلزلہ آیا، تخت گر گیا، دولہا زمین پہ گر کے بے ہوش، دولہا بدلا گئے۔ ان کے دادا نے کہا شاید اس لڑکے میں کوئی خرابی ہے، دوسرا دولہا لاؤ، دوسرا دولہا بھی مل گئے، یعنی اسی کا بھائی۔ ایک مرتبہ دوسری دفعہ ساری تیاریاں شروع ہوئی، پادریوں نے ابھی نکاح کے سیغے شروع کرنا چاہے تھے، پھر وہی خرابی، زلزلہ آیا، تخت گرا، دوسرا دولہا بھی بے ہوش۔ دادا بہت پریشان، پوتی سے محبت بھی کرتا، اپنے کمرے میں جا کے بیٹھ گیا، اور 13 سال کی بچی بہت گھبرا رہی کہ آخر میری شادی میں یہ کیا ہو گیا۔ اور آخر ان کا جملہ اس لیے نقل کر رہا ہوں ورنہ میری ہمت نہیں کہ میں معصوم کی ماں کے بارے میں یہ بات کہوں۔ فرماتی ہے کہ میں گھبرا گئی کہ ایسی کون سی نحوست میری زندگی میں آ رہی، نحوست نہیں، ایک سعادت خدا ان کو دینا چاہتا تھا۔ گھبراہٹ میں نیند نہیں آ رہی، ایک مرتبہ آنکھ لگی، دیکھا کہ ایک طرف حضرت عیسیٰ آئے، ایک طرف رسول اللہ ہے۔ رسول اللہ اکیلے نہیں آئے، مولا سے لے کے حسن عسکری تک 11 اماموں کو لے کے آئے، اور رسول اللہ حضرت عیسیٰ کے پاس خود جاتے ہیں، چلے، اے نبی اللہ، میں اپنے ایک بیٹے کا نکاح آپ کے نائب شمون کی ایک بیٹی سے کرنا چاہتا ہوں۔ شمون حضرت عیسیٰ کے ایک نائب تھے جن کی اولاد میں یہ تھی۔ حضرت عیسیٰ نے پوچھا کہ اے سردار انبیاء، کون سا بیٹا؟ پیغمبر نے امام حسن عسکری کو آگے کیا، یہ ہے میرا بیٹا۔ جناب عیسیٰ نے کہا یہ تو میری خوش قسمتی کہ میرا رشتہ آپ کے گھرانے سے ہو جائے، اور وہیں پہ محفل نکاح منعقد ہوئی کہ ان کی طرف سے نرجس خاتون کی طرف سے عیسیٰ نکاح پڑھ رہے، حسن عسکری کی طرف سے رسول اللہ نکاح پڑھ رہے، نکاح بھی ہو گیا۔ اگلی رات کو پورا دن اب پریشان رہی کہ میں نے کیا دیکھا۔ اگلی رات کو خواب میں جناب مریم و جناب زہرا آتی، اور جناب مریم پہلے تو ان کو کلمہ پڑھاتی اور پھر کہتی ہیں کہ یہ تیری ساس ہے، یہ جناب فاطمہ کی خدمت میں جاتی اور شکوہ کرتی ہے کہ میری شادی ہو گئی، میرا شوہر میرے پاس کیوں نہیں آ رہا؟ کہا فقط اس لیے کہ اب تک تو نے کلمہ نہیں پڑھا اور اب تیری ملاقات تیرے شوہر سے ہوگی۔ اور پھر خواب میں 11 امام آئے اور ہر رات کو آتے رہے، یہاں تک کہ ایک رات کو آ کے کہا کہ اب خدا وہ انتظام کر رہا ہے کہ تو اس شہر سے میرے گھر میں آ جائے، کل تیرا دادا اسلامی لشکر کے خلاف فوج بھیجے، تم بھی لباس بدل کر مردانے لباس میں اس لشکر کے ساتھ چلنا، راستے میں کچھ مسلمان تمہیں گرفتار کریں گے، کنیز بنا کے بیچا جائے گا، گھبرانا نہیں، یہ تھوڑی دیر کی مصیبت برداشت کرنا کیونکہ یہ ذریعہ ہے تمہیں ہم تک پہنچانے کا۔ کبھی مصیبتیں اس لیے بھی آتی ہیں کہ اللہ اس سے بڑھ کے کوئی سعادت دلوانے والا، ہم اور آپ نہیں سمجھ پاتے ہیں، جلدی سے گھبرا جاتے ہیں کہ کیا ہو گیا۔ اگلے دن واقعات ایسے ہی پیش آتے کہ یہ نکلی لشکر اسلام کا مقابلہ کرنے، نہیں لشکر اسلام کی طرف، اور راستے میں جو مسلمانوں کے جاسوس تھے، میدان جنگ میں جاسوس گھومتے، وہ ان کو گرفتار کر کے لے گئے اور لے جا کے ان کو کنیز بنا کے بیچا اور پیسے حاصل کیے، اور پھر جس نے خریدا وہ ان کو بغداد لے کے آ گیا، کیونکہ اس وقت بغداد دنیا کا سب سے بڑا شہر تھا، وہاں پہ زیادہ مہنگی چیزیں بکتی تھیں۔ اور ادھر دوسری جانب 10 امام پہلے ہی اپنے صحابی کو بلا کے کہہ چکے کہ کل سے ایک ایسا کام لیا جائے گا کہ تیری نسلیں فخر کریں گی کہ ہم نے یہ خدمت انجام دی۔ صبح صبح بغداد کے گھاٹ پہ پہنچ جانا اور فلاں لباس میں کنیز نظر آئے گی پورے حجاب کے ساتھ،
ان کا چہرہ کوئی نہیں دیکھ سکا، اور میرا خط لے جا کے دینا اور یہ پیسے اس کے مالک کو دینا اور ان کو لے کے آ جانا. جناب نرجس خاتون اس طریقے سے لائی گئی، دسویں امام کے گھر میں پہنچائی گئی. دسویں امام کے گھر میں بھی جب پہنچی تو دسویں امام نے ان سے ایک جملہ کہا. اب تک اس واقعے میں آپ نے سن لیا کہ نرجس خاتون کا نکاح خواب میں ہوا تو، لیکن ان سے پوچھا نہیں گیا کہ تم راضی ہو کہ راضی نہیں. پروردگار کے علم میں سب کچھ ہے، ساری چیزیں پہلے سے طے شدہ، مگر شریعت شریعت. دسویں امام نے ایک مرتبہ کہا کہ بیٹی تم کلمہ پڑھ چکی، اس لیے تمہیں کفر سے نکال کے اسلام میں لایا گیا، لیکن ابھی تک کوئی پابندی نہیں، تمہاری مرضی، چاہے تو تم اپنے اسی شوہر کے ساتھ رہو کہ جس سے خواب میں نکاح ہوا، اور چاہے تو تم آزاد جہاں دل چاہے چلی جاؤ. اور یہ کہنا ضروری تھا، اس لیے ضروری تھا کہ نرجس خاتون شاہی محل سے آئیں، اور محل بھی اتنا بڑا محل کہ دنیا کی تاریخ میں سیزر جیسا محل شاید کسی کا نہ ہو، اور لا کے رکھی گئی ہے دسویں امام کے اس گھر میں جو قید خانہ تھا. دسویں امام کو متوکل نے سامرہ کے قید خانے میں رکھا، اس کے جہنم واصل ہونے کے بعد ایک کمرے کا مکان تھا، اور اس کمرے کے نیچے تہخانے میں ایک چھوٹی سی کوٹھری نرجس خاتون کے لیے بنائی گئی تھی، تاکہ ظالم حکمرانوں کو پتہ نہ چلے کہ امام کی ولادت ہونے والی ہے. شاہی محل میں رہ کر دنیا کی ہر نعمت حاصل کرنے والی، اسے اب اپنی ساری زندگی مکان میں بھی نہیں، زمین کے نیچے تہخانے کی ایک چھوٹی سی کوٹھری میں رہنا، کتنا بڑا امتحان، کتنا بڑا امتحان. ہم میں سے جو لوگ واقعاً جگی میں رہ چکے ہیں اور حالات اچھے ہوئے، اللہ نے ان کے دل پھیرے اور وہ مکان میں آ گئے، پھر اگر ذرا سی پریشانی ان پر آ جائے تو اس طرح سے گھبرا کے فریاد کرتے جیسے اللہ نے آج تک ان پر کوئی احسان ہی نہیں کیا. اور جو واقعاً پیدا ہوئی، پلی بڑی، آنکھ کھولی، ہوش سنبھالا، ہر نعمت اس کو مل، اس سے کہا گیا تجھے باقی ساری زندگی ایک کوٹھری میں بیٹھ کے گزارنا. تو پہلے پوچھا گیا جیسا تم کہو، آزاد ہو، جانا چاہو تو پوری اسلامی دنیا میں جہاں کہو گے تمہیں بھجوا دیا جائے، اور رہنا چاہو تو اس کوٹھری میں رہنا، لیکن اگر یہ قبول کر لیا تو خدا تمہیں ایک ایسی نعمت دے گا کہ اولین و آخرین میں آج تک کسی عورت کو یہ نعمت نہیں ملی. جناب نرجس خاتون نے کہا مولا فرمائیے وہ کیا؟ کہ اگر تم اس زندگی پہ راضی رہی تو خدا تمہیں ایک ایسا بیٹا عطا کرے گا جو ساری دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پوری دنیا کا حکمران بنے گا، اور جو اس کو مانے گا وہی نجات پائے گا، جو اس کا انکار کرے گا وہ جاہلیت کی موت مرے گا. نرجس خاتون کہتی ہیں کہ آقا، دنیا کی ساری نعمتوں کو میں ٹھکراتی ہوں، یہ ختم ہونے والی، مجھے اپنی ایسی اولاد چاہیے، یہ نعمت چاہیے، اور اس کے لیے میں ہر زحمت برداشت کرنے کو تیار ہوں. چنانچہ ایک مرتبہ پھر، وہ تو خواب کا نکاح تھا نا، ایک مرتبہ پھر نکاح پڑھا گیا، اور نکاح کے بعد مکان کس کمرے میں نکاح ہوا، اس کے نیچے تہخانے میں ایک چھوٹی سی کوٹھری. آپ میں سے جو سامرہ ہو کے آئی ہے تو دیکھ کے آئی، اور خدا ہر مومن اور مومنہ کو ساری زیارتیں نصیب کرے، جا کے ذرا دیکھیے گا. اب تو پھر بھی اسے بہت شاندار بنا دیا گیا، صاحبان ایمان کے خلوص، اس وقت یہ کتنی تنگ و تاریخ کوٹھری، تین بستر سے زیادہ یہاں بچھائے نہیں جا سکتے، اور شاہی محل جیسے لق و دق جگہ رہنے والی، ساری زندگی یہاں گزاری اور اس سے باہر کبھی نہیں ہے. نہ صرف یہ کہ باہر نہیں ہے، کیونکہ بارہویں امام کی والدہ کو چھپانا تھا، حکمران اس فکر میں تھے کہ ان کی والدہ کہیں سے ملے تو ان کو شہید کر دے، جب ماں ہی مر جائے گی تو بیٹا کہاں سے پیدا ہوگا، یہ فکر. نہ صرف یہ کہ ساری زندگی وہاں سے باہر نہیں نکلی، بلکہ وہاں بھی ایک دسویں امام تشریف لے جاتے تھے، ایک گیارہویں امام دو، ایک گیارہویں امام کی بھوپھی جناب حکیمہ خاتون تین، ایک غلام جس کا نام تھا کافور، اور ایک کنیز جس کا نام تھا نسیم، صرف پانچ آدمی. دادا کے محل میں جس کی چپلیں اٹھانے کو ہر وقت پانچ کنیزیں حاضر رہتی تھی، اس کی اب ساری زندگی پانچ سے زیادہ وہ کسی کو دیکھ بھی نہیں سکتی، مگر راضی. تو اللہ نے ان کا کتنا بڑا درجہ کیا، کتنا بڑا درجہ کیا. مگر ایک عجیب بات، جو اتنی صاحب فضیلت خاتون، جن کا نکاح عیسیٰ اور رسول اللہ نے پڑھایا، جن کو کلمہ اسلام مریم و فاطمہ زہرا نے پڑھوایا، جن کو اس انداز سے پروردگار وہاں سے یہاں لے کے آیا، جن کو امام زمانہ جیسا بیٹا خدا عطا کر رہا، جن کے اتنے درجے بلند ہیں، مگر ایک جملہ. جب دسویں امام نے ان سے کہا کہ تم کیا اختیار کرتی، اور انہوں نے امام زمانہ کی ماں بننا اختیار کیا، تو فوراً نکاح نہیں ہوا، بلکہ دسویں امام نے کنیز کو بھیج کے کہا کہ برابر کے مکان سے میری بہن کو بلا کے لاؤ. دسویں امام کی بہن حکیمہ خاتون آئی، کہا کہ بھیا کیا بات،
تو ایک مرتبہ دسویں امام کہتے بہن تمہیں یاد ہوگا تم اکثر مجھ سے پوچھتی تھی کہ میں اپنے بیٹے حسن عسکری کی شادی کب کروں گا اور میں نے کہا تھا میری بہو آ رہی وہ میری بہو آ چکی اور اس کی ساری تفصیل میں تمہیں بتا چکا ہوں یہ ہے میری بہو حکیمہ خاتون تڑپ کے آگے بڑھتی نرگس خاتون کو اپنے کلیجے سے لگاتی ہیں پیشانی کا بوسہ لیتی اور کہتی ہیں کہ بھیا تو پھر یہ نکاح کب ہوگا کا بھی نہیں ہوگا تم انہیں اپنے ساتھ لے کے جاؤ وعلم حل فقہ اور انہیں لے جا کر فقہ و حلال و حرام کی تعلیم دے دو جب یہ حلال و حرام کی تعلیم حاصل کر لے پھر لانا تو پھر ان کا نکاح ہوگا اور پھر یہ میرے پوتے اور امام زمانہ کی ماں بنے گی جناب نرجس خاتون حکیمہ خاتون کی شاگردی میں بھیجی گئی وہاں سے وہ علم لے کے آئیں اور اس کے بعد پھر یہ شادی ہوئی اور اس بیٹے کی ولادت کا انتظام ہوا میں اکثر یہ سوال کرتا ہوں نرجس خاتون کو فقہ سیکھنے کی ضرورت بھی کیا ہے وہ ایک معصوم کی ماں اور یہ حدیث کا جملہ کہ اللہ دیکھیں معصوم کی ماں تو معصوم نہیں ہے نا ہمارے یہاں معصوم صرف 14 یہ عدد 14 سے نہ کم ہو سکتا ہے نہ زیادہ لیکن ہمارے یہاں ایک حدیث ہے کہ اللہ ہر امام کے باپ اور ماں پر ایک فرشتہ مقرر کرتا جو اسے کوئی غلطی اور لغزش نہیں کرنے دیتا جو انہیں محفوظ رکھتا ہے خطا چنانچہ ایک اصطلاح ہے معصوم 14 کے لیے اور ایک لفظ محفوظ یہ ہے خاندان اہل بیت کی بہت سی خواتین اور مردوں کے لیے ایک فرشتہ مقرر کرتا نرجس خاتون کو خطا سے محفوظ کیا جائے گا پھر نرجس خاتون کی زندگی اتنی محدود انہیں ایک کمرے میں رہنا اس کمرے میں صرف ان کے محرم رشتہ دار آ رہے ہیں یا شوہر آتا ہے یا خسر غلام بھی باہر باہر اور صرف دو عورتیں آتی ہیں کنیز نسیم اور شوہر کی پھوپھی حکیمہ خاتون انہیں کون سا بزنس کرنا ہے انہیں کون سے حقوق والدین ادا کرنا ہے انہیں کون سا صلہ رحمی کرنا ہے انہیں کون سے واجبات ادا کرنا چند واجبات ہیں گھر کے اندر اس کے باوجود میرے دسویں امام نے کہا پہلے ان کو علم حلال و حرام حاصل کرنا اور اس کے بعد پھر وہ یہاں پہ آئیں ایک پیغام ہے جو کوئی غلطی نہیں کر سکتی جس کو کسی مسئلے کی ضرورت پیش نہیں آ سکتی اس تک کے لیے تو دسواں امام اتنا اہتمام کرے اور ہم اور ہماری خواتین جن کے قدم ہر وقت لڑکھڑا سکتے ہیں جن کا شریعت سے ناواقف رہنا شیطان کو گناہ کا موقع دلوا سکتا جو معصوم بھی نہیں کیا آپ میں سے کوئی ہے جس کا دعویٰ ہو کہ وہ معصوم جو محفوظ عن الخطا بھی نہیں اور وہ اتنے لاپرواہ ہو جائے وہ اتنے غافل ہو جائے امام اپنی بہو کو پہلے تعلیم دلواتے پھر اپنے گھر میں بلاتے ہیں جن بہو کو ضرورت نہیں اور امام کے جن غلاموں کو یعنی ہم لوگ اور جن کنیزوں کو یعنی آپ خواتین ہر وقت ان مسائل کی ضرورت وہ اتنے بے خبر ہو جائے وہ اتنے جاہل ہو جائے وہ اتنے ناواقف ہو جائے اور اسی کا نتیجہ یہ کہ بار بار ہم کو ٹھوکرے کھانا پڑتی بار بار ہم غلط فہمیوں میں مبتلا ہو جاتے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کس موقع پہ حلال کیا ہے کس موقع پہ حرام کیا اس لیے کہ ہم تو بس اسی بات میں مگن ہے کہ ہم نے 14 امام کے نام لیے تو سب کچھ ختم ہو گئے اب ہماری کوئی ذمہ داری نہیں اب تو ذمہ داری شروع ہو رہی ہے یہ ہمارا طریقہ ہے یہ ہمارا طریقہ یہ ہمارا دستور مگر اہل بیت یا تھار ان کا طریقہ کیا ان کا وہی طریقہ جو ابھی آپ نے سنا کہ ایسی خاتون بھی ہے جس کو کہیں ضرورت نہیں اور جو اتنی عظیم خاتون ہے اس کو بھی مسائل سکھائے جب گھر کا وہ ماحول ہو جو معصومین کے گھر میں تھا کہ مرد ہو کہ عورت ہو کہ بوڑھا ہو کہ بچہ ہو کہ ضرورت ہو جسے مسائل کی کہ جسے ضرورت نہ ہو سب کو پہلے یہ سکھایا جاتا ہے اسی لیے تو میرے مولا نے کہا دنیا میں آدمی تین یا عالم ہے یا طالب علم ہے یا کوڑا کرکٹ ہمارا شیعہ یا عالم ہے یا طالب علم بس یا علم لے کے دے رہا ہے یا علم حاصل کر رہا ہے اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمارا شیعہ نہیں نرجس خاتون علی کی شیعہ بن رہی اس لیے کہا کہ یہ علم حاصل کرنا اور یہی وجہ کہ ہمارے یہاں بوڑھیوں کو جو مسئلے نہیں پتا خاندان اہل بیت کی بچیوں کو نہ صرف یہ کہ وہ مسئلے پتا ہیں بلکہ اس پہ عمل بھی ہو رہا یہاں تک گزشتہ مجلس میں مسائل پہنچے تھے اس کے آگے کیونکہ وقت بہت زیادہ گزر گیا اس لیے بہت مختصر چند منٹ کی روایت ہمارے یہاں بوڑھوں کو جو مسئلے نہیں پتا ہے اہل بیت کے گھرانے میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ مسئلے پتا دو سال کی عمر بھی کوئی عمر ہوتی ہے دو سال کی عمر بھی کوئی عمر ہوتی ہے لیکن اس دو سال کی عمر
کوئی جا کے دیکھے تو اہل بیت کے گھرانے یہ بچے مسائل کو کتنا جانتے ہیں، کتنا جانتے ہیں؟ حسین کی ننی سکینہ، آپ نے اسی ہفتے اس ننی سی بچی کا تابوت اٹھایا، حسین کی ننی سکینہ جسے بابا کی شہادت سے پہلے پتا چل گیا تھا کہ میں یتیم ہونے جا رہی ہوں، اور جسے یہ بھی پتا تھا کہ یتیمی کسے کہتے، مگر دادی نے حکم دیا، پوتی نے حکم مان لیا، پھر بھی کس طرح مانا ہو؟ ایک عام بچی کا عام بابا اس طرح سے جائے تو برداشت نہ کرے، کہا سکینہ جیسی محبت کرنے والی بچی اور حسین جیسا بابا، مگر میں بتا یہی رہا ہوں غم کے درمیان بھی سکینہ کا کردار دیکھے۔ دو جملے جو میں نے ابھی کہے اس کی تفصیل تو آپ عاشورے کو سنتی ہیں۔ میرا مولا ساری سیدانیوں کو خدا حافظ کہہ کے زلجنہ پہ سوار ہوں، اب زلجنہ کو لے کے مقتل کی جانب جا رہے ہیں۔ ایک مرتبہ زلجنہ سے کہا ہے زلجنہ مجھے میدان کربلا میں پہنچا دے، صبح سے جو وفادار گھوڑا حسین کے اشاروں پہ حرکت میں آتا تھا آج حسین بار بار کہہ رہے لیکن زلجنہ آگے نہیں بڑھ رہا۔ جب تیسری مرتبہ کہا ہے زلجنہ مجھے میدان میں پہنچا دے، میں تجھے آخری زحمت دے رہا ہوں۔ ویسے زلجنہ بھی صبح سے بڑا پیاسا، زلجنہ بھی صبح سے بڑا تھکا، کربلا میں سب سے زیادہ تھکن و پیاس یا تو حسین کو تھی یا زلجنہ کو تھی، ہر بار حسین اسی گھوڑے پہ گئے یہی حسین کو لے کے آیا، لیکن میرے مولا نے کہا آخری زحمت دے رہا ہوں۔ اور اگر ہم اور آپ ہوتے تو ہم کہتے کہ اے زلجنہ یہ آخری زحمت بھی پوری نہیں ہوگی، آدھی ہوگی، تجھے حسین کو صرف لے کے جانا ہے، واپس نہیں لانا، حسین تجھے واپسی کی زحمت بھی نہیں دے گا، تجھے خالی واپس آنا۔ مگر پھر بھی زلجنہ آگے نہ بڑھا، ہاں اتنا ضرور کیا کہ ایک مرتبہ چہرہ اٹھا کے حسین کو دیکھا، آنکھوں میں آنسو ہیں، اور جھک کے زمین کربلا کو دیکھا، حسین کی نگاہ پڑی، زلجنہ کی پچھلی ٹانگوں سے 2 سال کی سکینہ لپٹی ہے اور کہہ رہی ہے کہ اے زلجنہ میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جا، سکینہ کو یتیم نہ کر، یہاں تو جو صبحوں سے گیا ہے واپس پلٹ کے نہیں آیا۔ ارے حسین حکم دے رہے، حسین کی بیٹی زلجنہ کو روک رہی ہے، زلجنہ کرے تو کیا کرے؟ حسین گھوڑے سے اترے، ننی بچی کو گود میں اٹھایا، اور ایک مرتبہ سکینہ کو راضی کرنے کے لیے وہ جملہ کہا جو صبح سے سکینہ کہہ رہی تھی، کہا بیٹی سکینہ تیرے ہونٹ نیلے پڑ گئے ہیں، مجھے اجازت دے، شاید میں تیرے لیے پانی لے کے آ جاؤں۔ ارے صبح سے یہ بچی ہر ایک سے کہتی تھی پانی پانی، آلتش آلتش، اب جو باپ نے کہا بیٹی میں تیرے لیے پانی لے آؤں، پانی مانگنے والی سکینہ تڑپ گئی، نہیں بابا مجھے پانی نہیں چاہیے، پیاسی رہوں گی، پانی کی بات نہیں کروں گی، اس لیے کہ یہی کہہ کر میرا چچا عباس گیا تھا، نہ تو مجھے پانی نصیب ہوا نہ میرا چچا واپس آیا۔ ہائے میرا مولا حسین، کیسے سکینہ کو راضی کرے؟ سکینہ کو راضی کرنا اس لشکر سے مقابلہ کرنے سے بڑا امتحان۔ اور ادھر ننی بچی، کل شب عاشور ہے نا، ساری رات جاگی تھی، آج صبح سے اپنے گھر کے ہر شہید کا ماتم کر رہی تھی، اب باپ کی آغوش ملی آنکھ لگ گئی، ننی سکینہ کی آنکھ لگ گئی، ایک مرتبہ سوئی اور پھر آنکھیں کھولی، کہا بابا ذرا جلدی مجھے گودی سے اتار کے زمین کربلا پہ کھڑا تو کر دے، حسین نے گودی سے اتارا، سکینہ نے کہا اچھا جائیے بابا، خدا حافظ خدا حافظ، میرا آخری سلام لیجیے۔ ارے حسین بھی حیران ہو گئے، سکینہ بیٹی ابھی مجھے روک رہی تھی اور ابھی مجھے آخری سلام کر رہی ہے، کہا بابا جیسے ہی میری آنکھ لگی میں نے دیکھا خواب میں میری دادی فاطمہ زہرا آئی ہیں اور کہہ رہی ہیں سکینہ بیٹی میرے حسین کا راستہ نہ روک، جس مقصد کے لیے میں نے چکیاں پیس پیس کے اپنے لال کو پالا تھا اس کا وقت قریب آ گیا ہے، سکینہ بیٹی میرے حسین کو جانے دے، دادی فاطمہ کا حکم آ گیا، جائیے بابا خدا حافظ، لیکن رخصت تو کر دیا، یاد ہر وقت ہے دل میں، اور ایسی یاد ہے کہ حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ جب آخری خیمہ جلا اور تھوڑی دیر کے بعد سیدانیاں باہر آئیں تو میں نے دیکھا کہ سب سے آخر میں ایک ننی سی بچی آ رہی ہے کہ جس کے کرتے نے آگ پکڑ لی ہے، مگر ایسا لگ رہا ہے اسے آگ کا کوئی خیال نہیں ہے،
بچیوں کے اس حالت میں بھی بار بار سینے پہ ہاتھ مارتی جاتی ہے, ماتم کرتی جاتی ہے, کبھی کہتی ہے ہائے میرے بابا کہاں ہو, کبھی کہتی ہے ہائے میرے چچا عباس کہاں ہو. میں گھبرا گیا, میری بھی ایک چھوٹی سی بچی تھی, مجھے اپنی بچی یاد آ گئی. میں قریب آیا, ہاتھ بڑھا کے آگ بجھانا چاہی, مگر اللہ رے پابندی شریعت, ہمارے بوڑھے نہیں جانتے. حسین کے گھر کے بچوں کو دیکھیے, ایک مرتبہ کہاں تو ایسا ماتم کر رہی ہے کہ آگ کو بھی بھول گئی, اور کہاں جیسے ہی میں نے ہاتھ بڑھایا بچی جلال کی عالم میں دو قدم پیچھے ہٹی اور مجھ سے کہا, خبردار میرے جسم کو ہاتھ نہ لگانا, میں فاطمہ زہرا کی پوتی سکینہ ہوں, نامحرم میرا جسم نہیں چھو سکتا. ارے شریعت کی بات آئی, حجاب کی بات آئی, جلتی ہوئی آگ میں بھی سکینہ ماتم روک کے کھڑی ہو گئی, خبردار میرا جسم چھو نہیں سکتا, میں فاطمہ کی پوتی سکینہ ہوں. میں نے ہاتھ جوڑے, شہزادی خالی کرتا پکڑنا ہے اور آگ بجھانا ہے, اس کی اجازت مل گئی. جیسے ہی میں نے آگ بجھائی, بچی نے مجھے حیرت سے دیکھا, کہا تو نے ایک مہربانی کی ہے تو ایک مہربانی اور کر دے, اور مجھے اتنا بتا دے کہ نجف کہاں ہے, نجف کا پتہ بتا دے. میں گھبرا گیا, اے بچی کربلا کے میدان میں نجف کا پتہ کیوں پوچھ رہی ہے؟ کہا تجھے نہیں پتا؟ ارے نجف میں میرا دادا اور کائنات کا مشکل کشا دفن ہے, دادا کی قبر پہ جا کے گروں گی اور فریاد کروں گی, دادا علی. کسی کے بھی یتیم بچے آپ کو پکارے, آپ ہر ایک کے یتیموں کی مدد کو جاتے, مگر دادا علی آپ کے حسین کی یتیمہ سکینہ تماچے کھاتی رہی, ارے سکینہ کوڑے کھاتی رہی, دادا سکینہ آپ کو پکارتی رہی, اور دادا آپ اپنے حسین کی یتیمہ سکینہ کی مدد کو بھی نہ آئے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. خدا غم حسین کے سوا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. پروردگارا تجھے واسطہ ننی سکینہ کے اس مصائب کا, سکینہ کے ماننے والوں اور ماننے والیوں کو اولاد کے ہر دکھ, ہر غم اور ہر پریشانی سے محفوظ فرما. لیکن اگر اسلام اور آل محمد کو ضرورت ہو تو ہم کو, ہماری ماؤں کو یہ جذبہ عطا فرما کہ وہ تیری خاطر اپنی اولاد کو بھی قربان کر دیں. تجھے واسطہ سکینہ کے ان مصائب کا, سکینہ کے ماننے والوں خصوصاً بانیان مجلس و حاضرین مجلس کو, دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی خصوصاً دشمنان اہل بیت کے ہر شر اور ظلم سے محفوظ فرما. تجھے واسطہ سکینہ کے بوڑھے بابا کے بے گور و کفن لاشے کا, ہمارے تمام مرحومین خصوصاً بانیان مجلس و شرکائے مجلس کے تمام مرحومین کو اعلی علین میں جوار معصومین سے ملحق فرما. خداوندہ یہ سکینہ بہت پیاسی تھی, یہ سکینہ بہت تین دن سے بھوکی تھی, تجھے واسطہ سکینہ کی مصائب میں آنسو بہانے والے ان مومنات کے ان آنسوؤں کا اور صاحبان ایمان کی سزا داری, سکینہ کے ماننے والوں کے رزق حلال میں برکت, استحکام اور دوام عطا فرما. پروردگارہ جلتی ہوئی آگ اور جلتے ہوئے کرتے میں سکینہ کی اس پابندی شریعت کا واسطہ ہم سب کو, ہماری مومنات کو دین اور شریعت کے تمام احکامات پہ عمل کی توفیق عطا فرما. ہمارے تمام بیماروں کو, خصوصاً ایک مومنہ نے التماس کی ہے خاص طور پر, تمام بیماروں کو اور ان بیمار مومنہ کو بحق بیمار یہ سید سجاد صحت کاملہ اور شفا عاجلہ عطا فرما, اور ان تمام مظالم کے انتقام کے لیے اپنی آخری حجت امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. سورہ فاتحہ کی التماس